अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं दानिश जावेद एक बार फिर आपके हर दिल अजीज़ प्रोग्राम हालात में आपका इस्तकबाल करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम हमेशा आपके लिए बर्निंग और सेंसिटिव टॉपिक लेकर आते हैं, तो आज हमारा टॉपिक है मुस्लिम रिजर्वेशन यानी मुस्लिम आरक्षण। इस टॉपिक पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं जनाब डॉक्टर जावेद जमील साहब, 15-16 किताबों के मुसन्निफ़ हैं, हालात से मुतालिक मुस्लिम समाज और मुस्लिम मुआशरे की समस्याओं के मुतालिक आपने 15 से 17 किताबें लिखी हैं। जावेद साहब आपका इस्तकबाल है, अस्सलाम वालेकुम। हमारे अगले पैनलिस्ट हैं जनाब जैद खालिद पटेल साहब, हैं मशहूर इस्लामी स्कॉलर हैं, इस्लामी स्पीकर हैं। जैद खालिद पटेल साहब आपका इस्तकबाल है, अस्सलाम वालेकुम। और दोस्तों, मुस्लिम रिजर्वेशन पर हमारे साथ बात करने के लिए आज शेर मिल्लत मशहूर सियासतदान जनाब अबू आसिम आज़मी साहब हैं। आसिम भाई, मैं आपका इस्तकबाल करता हूं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आइए सबसे पहले टॉपिक की शुरुआत करते हैं, सवाल आसिम भाई से लेते हैं। आसिम भाई, आप क्या समझते हैं कि हमारे मुस्लिम समाज को, ख़ासतौर पर हिंदुस्तान में, क्या सचमुच किसी रिजर्वेशन की ज़रूरत है? नहीं, बिल्कुल है, क्यों नहीं। देखिए, सबसे पहले अगर कोई कुरान शरीफ की आयत आई तो उसमें सबसे पहले तालीम के लिए कहा गया है। तालीम के लिए आज मुसलमान तालीम में हिंदुस्तान में पीछे है। वजह यह है कि अगर 60% मुसलमान नंबर लेकर खड़ा है और कोई 36% नंबर एससी और एसटी का लेकर खड़ा है रिजर्वेशन का, तो 60% को एडमिशन बाद में मिलता है और 36% वाले को जल्दी मिल जाता है। इसलिए मैं समझता हूँ ज़रूरी है पार्लियामेंट की सीटें हों, असेंबली की सीटें हों। अगर चाहे सियासत में हमारे लोग नहीं रहेंगे तो हमारी आवाज़ कौन उठाएगा, हमारी बातें कौन करेगा? आज जितनी पार्लियामेंट की सीटें, असेंबली की सीटें, कॉरपोरेशन की सीटें, ग्राम पंचायत की सीटें रिजर्व हो गई एससी एसटी के नाम पर, तो ख़त्म, मुसलमान लड़ी नहीं सकता इलेक्शन, तो हमारी तादाद उसमें कम हो जाती है। हमें इस मुल्क में आज़ादी के वक्त ये वादा किया गया था कि इस मुल्क में मुसलमानों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी, बराबर कदम मिलेगा। तो अगर चाहे रिजर्वेशन लोगों को और मिला है तो हमें मिलना चाहिए, और रिजर्वेशन दिया क्यों गया? इसलिए अगर एक पहलवान और एक कमज़ोर आदमी दुनिया की दौड़ में एक साथ दोनों को एक मैदान में खड़ा कर दिया जाए, दौड़ाया जाए, तो पहलवान जीत जाएगा, कमज़ोर आदमी हार जाएगा। तो रिजर्वेशन के जरिए उस कमज़ोर आदमी को इतना और एनर्जी दे दी गई ताकि वो दुनिया की दौड़ में उसके बराबर हो जाए, और आज जो है मुसलमानों को नहीं दिया जा रहा है। अभी मैं नागपुर गया था तो कुछ बच्चे अस्पताल में एडमिट हो गए, लोग देखने का, मैंने क्या हो भाई, कहा ओवर ईटिंग से चले गए। ओवर ईटिंग क्यों हो गई? क्या इनको एससी एसटी का रिजर्वेशन है, इनको सरकार की तरफ से इतना खाने को मिला, बेचारा गाँव से आते थे बहुत खा लिया इन्होंने, तो सबको जो है जो ओवर ईटिंग की वजह से प्रॉब्लम खड़ा हो गया, मुसलमान बेचारा उसको कुछ मिल ही नहीं रहा है। तो मैं समझता हूँ कि आज हमें तरक्की की राह पर जाने के लिए रिजर्वेशन बहुत ज़रूरी चीज़ है। तरक्की के रास्ते पर जाने के लिए रिजर्वेशन एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। अगर किसी रेस में एक पहलवान और एक कमज़ोर आदमी दौड़ रहा हो तो कमज़ोर आदमी को पहिए लगाने का नाम रिजर्वेशन है। जावेद जमील साहब, आपका कमेंट। देखिए, हिंदुस्तान में मुसलमान, इसमें कोई शक नहीं, हर एतबार से पसमानदा है, और चार लेवल पर एम्पावरमेंट की बात में जोर देता हूँ कि चार लेवल पर बड़ा ज़रूरी है एम्पावरमेंट। एक आइडियोलॉजिकल यानी नज़रियाती सतह पर, दूसरा पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, तीसरा सोशल जिसमें एजुकेशन भी एक हिस्सा है, चौथा इकोनॉमिक एम्पावरमेंट। इन चारों सतहों पर एम्पावरमेंट के रास्ते में कहीं रिजर्वेशन का ना होना मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा रुकावट बन गया है, क्योंकि अगर एजुकेशन नहीं होगी सही तरीके से तो उसका इकोनॉमिक एम्पावरमेंट पर भी ज़बरदस्त असर पड़ता है। ये बड़ी अजीब और गरीब बात है कि हिंदुस्तान के अंदर यहाँ पर यह बुनियाद रखी गई कि रिजर्वेशन की दिया जाएगा, तो उसकी पहली बुनियाद थी बैकवर्डनेस, और दूसरी उसके बाद की गई कि कास्ट की, क्योंकि ये महसूस किया गया कि हिंदुस्तान में कुछ मखसूस कास्ट ज़्यादा बैकवर्ड है बमुकाबले दूसरों के। लेकिन बात यह कही गई कि साहब रिलीजन की बुनियाद पर रिजर्वेशन नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पर मामला बिल्कुल दूसरा हो गया है कि रिलीजन की बुनियाद पर एक मुस्लिम कौम को इनकार किया जा रहा है। हिंदुओं को तकरीबन कमोबेश 50% रिजर्वेशन हासिल है, मुसलमानों को बिल्कुल हासिल नहीं है। एक पूरी कौम को आपने मुख्तलिफ बुनियादों पर रिजर्वेशन दे दिया। मतलब अगर मैं आपकी बात अपनी जबान में कहूँ तो मुसलमानों को ये कहा जाता है क्योंकि तुम मुसलमान हो इसलिए तुम पसमानदा नहीं हो सकते, मुसलमान होने की बुनियाद यही कहा जाता है। और उसके अलावा अगर तुम पसमानदा भी हो तब भी तुम्हें रिजर्वेशन का इख्तियार नहीं है क्योंकि तुम मुसलमान हो। और हमारा आईन कहता है कि वो एक मजाक है, आईन का भी वो कहते हैं कि साहब आईन में यह है कि मजहब की बुनियाद पर नहीं हो सकता। यहाँ पर उल्टा हो रहा है कि मजहब की बुनियाद पर दिया ही नहीं जा रहा, मजहब की बुनियाद पर इनकार किया जा रहा है, महरूम किया जा रहा है। तो ये कौन सा सेक्युलरिज्म है हिंदुस्तान का कि जिसमें मजहब की बुनियाद पर एक पूरी कौम को, जो सबसे ज्यादा जो इतनी बैकवर्ड हो गई है कि दलितों से भी नीचे, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट, मुख्तलिफ रिपोर्टों में उनके मुकाबले में वो बैकवर्ड हो चुकी है, उसको ना तो बैकवर्डनेस की बुनियाद पर दिया जा रहा है,
اور نہ یہ کہ چونکہ پوری کی پوری قوم بیکورڈ ہو چکی ہے، ان کے لیے کوئی نہ کوئی وجہ تلاش کر لی جاتی ہے ان کو ڈپرائیو کرنے کے لیے، ان کو روکنے کے لیے۔ مذہب کی بنیاد پر ریزرویشن نہ دیا جانا آئین کا ایک حصہ ہے، لیکن اس کا غلط استعمال کر کے مسلمانوں کو مذہب کی بنیاد پر ریزرویشن حاصل کرنے سے روکا جا رہا ہے، اس پہ تفصیل سے بات کریں گے۔ اس سے پہلے میں زید بھائی کی طرف آتا ہوں۔ زید خالد صاحب، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ریزرویشن، لفظ ریزرویشن کے متعلق اسلام کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ دیکھیے، اگر ہم پہلے اگر بنیادی طور پر اس مسئلے کو دیکھیں کہ مان لیجئے کہ 100 جابز ہیں اور 100 سیٹس ہیں کسی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں، اور کہا جائے کہ پرٹیکولر قوم کو ایک پرائیورٹی دی جائے گی کہ آپ کے اندر سے 10 تو رہیں گے ہی رہیں گے، 25 رہیں گے ہی رہیں گے، یہ ایک ٹائپ کا اشورنس اور گارنٹی ہو، ریزرویشن ہو، تو کیا یہ اسلامی طور پر دیکھا جائے تو صحیح ہے یا نہیں ہے؟ ہم یہ دیکھیں گے، ہم مسلم ریزرویشن کی بات نہیں کر رہے ہیں، اور میں جو بات کہہ رہا ہوں یہ انڈیویجول ریسرچ کے طور پر کہہ رہا ہوں، میں کسی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے نہیں کہہ رہا ہوں، میں کوئی مسلم اوپینین ریپرزینٹ کرتے ہوئے نہیں کہہ رہا ہوں، صرف اسلام کی باتیں کیا ہے لانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اگر ہم اس چیز کے انصاف کے پہلو کے تعلق سے دیکھیں تو قرآن میں تو اللہ تعالیٰ نے انصاف کے تعلق سے یہ کہا کہ دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف کرنا ہے۔ سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 8 میں یہ بات کہی گئی ہے، سورہ نساء سورہ 4 آیت نمبر 135 میں ہے کہ خود کے خلاف بھی کھڑے ہو جاؤ، اگر انصاف کے لیے کھڑا ہونا ہے گواہ بن کر، چاہے ماں باپ کے خلاف کیوں نہ ہو، چاہے رشتہ داروں کے خلاف کیوں نہ ہو، چاہے امیر کے خلاف کیوں نہ ہو، چاہے غریب کے خلاف کیوں نہ ہو۔ پتہ چلا اسلام نے یہ نہیں کہا ہے کہ کس چیز کے اندر کسے ایکسٹرا کریڈٹ دیا جائے گا، بلکہ اس کے اندر پہلو یہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ کون زیادہ ڈیزرونگ ہے، کون زیادہ انصاف کی پہلو کے طور پہ دکھایا ہے تو کون اس کا زیادہ مستحق ہے۔ لیکن جب ہم انڈین سیناریو میں دیکھتے ہیں تو انڈین سیناریو میں یہاں پر بات الگ ہے، ہم وہ چیز کو اس کانٹیکس میں لا کر ڈائریکٹلی اپلائی نہیں کر سکتے، اور جو لوگ اسے اپلائی کرتے ہیں وہ ایک چیز کو کہہ رہے ہیں لیکن اس کے ماحول کو دیکھے بغیر کہہ رہے ہیں۔ یہاں پہ سچویشن یہ ہے کہ مہاراشٹرا کی ابھی کرنٹ سچویشن کیا ہے، 67% ریزرویشن ہو چکا ہے، لیٹسٹ ایڈیشن جو مراٹھاز کا 16% ہے، اور جو شیڈیول کاسٹ، شیڈیول ٹرائبس اور او بی سی کو ملا کر 49% ریزرویشن، وہ الگ ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سیناریو کے اندر جو باقی کے لوگ ہیں ان کے لیے چیزیں زیادہ ڈیفیکلٹ ہو گئی ہیں، اور سارے پولیٹیکل سچویشن کا ایک جائزہ لیتے ہوئے اینڈ رزلٹ تو سچر کمیٹی رپورٹ میں مل رہا ہے کہ مسلمز کی پوزیشن آج شیڈیول کاسٹ اور شیڈیول ٹرائب سے بھی زیادہ بیکورڈ ہے۔ تو جب یہ سیناریو ہے تو کچھ تو سوچنا ہوگا، اور جیسے بہت بالکل مناسب مثال تھی کہ اگر ایک ریس ہو اور دو لوگوں کے بیچ میں ایک اپاہج ہے تو اپاہج کو کچھ تو کریڈٹ دینا ہوگا، کچھ تو اس سے آگے بڑھا کے رکھنا ہوگا، تو یہ ایک بات غور کرنے لائق۔ میں آپ کی بات سے کہ یہ مطلب نکالوں کہ اسلام اس بات کا حامی ہے کہ ریزرویشن نام کی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیے، صحیح بات تو یہی ہے، اور یہ چیز صرف مسلمز کی بات نہیں ہو رہی ہے، ساروں کی بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ کو کسی غریب کی مدد کرنا ہے تو کسی قوم کی بنیاد پر نہیں ہو، بلکہ آپ دیکھیں کہ اگر ہو سکتا ہے کہ کوئی برہمن بھی غریب ہو سکتا ہے، کوئی شتری بھی غریب ہو سکتا ہے، کوئی شیڈیول کاسٹ شیڈیول ٹرائب والا بھی غریب ہو سکتا ہے، کوئی مسلم بھی غریب ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پہ کسی قوم کی بنیاد پر جو بات کی جاتی ہے، جو فرق کیا جاتا ہے، ریزرویشن کیے جاتے ہیں، اس کی جگہ پر کون زیادہ مستحق ہے، اس مستحق کی مدد کی جائے، الگ الگ طریقوں سے مدد کی جائے، لیکن یہ قوم کی بنیاد پہ جو ریزرویشن کا سسٹم ہے ان اٹسیلف یہ کوشچنیبل سسٹم ہے۔ لیکن جب یہ سسٹم چل رہا ہے اور جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جو ڈپرائیوڈ ہے، جو کچھ پالیسیز کا اینڈ رزلٹ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک سیکشن آف سوسائٹی ہے، یہ ہماری پوری سوسائٹی کا ہی حصہ ہے، مسلمز بھی اس کنٹری کا حصہ ہے، تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ شیڈیول کاسٹ شیڈیول ٹرائب سے بھی زیادہ برا حال ایجوکیشن میں، جابز میں جب مسلمز کا ہے، تو اس بات کے تعلق سے غور کرنا بہت ضروری ہے۔ کسی چھتری یا کسی برہمن کو بھی مدد کی درکار ہو سکتی ہے، اور مدد آرکشن کے نام پہ قوموں کی نہیں کی جانی چاہیے، زید خالد پٹیل صاحب کا یہ کہنا ہے۔ آصف بھائی، میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں اسی حوالے سے کہ کیا مسلمان قوم بینگ مسلم آرکشن کا یا ریزرویشن کا بائیکاٹ نہ کرے، مخالفت نہ کرے، اگر اسلامی نقطۂ نظر یہ ہے تو؟ دیکھیں، ایسا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی غریب ہے تو سرکار اس کو اکنامیکل مدد کر دے، اسکول میں داخلہ لینے کے لیے اتنی مدد کر دے کہ وہ آدمی اب داخلہ لے سکے، کیونکہ یہ ہو رہا ہے کہ اس آدمی کا نمبر بھی کم ملا ہے، اس کو اس کی لیاقت، اس کی جو ہے قابلیت بھی کم ہے، ایون اس کو جاب مل جائے گا اور قابلیت والوں کو نہیں ملے گا، تو یہ ہو رہا ہے۔ دیکھیے، ہمیں اس وقت جو ہے یہ سینیرو دیکھتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ ہم لوگوں کو اپوز کرنا چاہیے، ہمیں ایک ڈیمانڈ کرنا چاہیے سرکار سے، سارے ریزرویشن ختم کر دی جائیں ہندوستان کے، اور ان کو جو ہے صرف اور صرف اکنامیکل بیسس کے اوپر، اقتصادی پسماندگی کے اوپر ریزرویشن دیا جائے، ذات برادری نام سب ختم کر دیا جائے، یا تو پھر مسلمانوں کو بھی ریزرویشن دیا جائے۔ دیکھیے، یہاں پر میں ایک بات بڑھ کے بولنا چاہتا ہوں کہ جو یہ کہا گیا کہ مسلم نام پہ ریزرویشن نہیں ملے گا، تو کس طرح سے پھر اس ملک کے بڑے جج سچر صاحب
رنگناتھ مشرا صاحب سپریم کورٹ کے جج, کوئی لے مین نہیں ہے, محمود الرحمان صاحب آئی ایس افسر. جب انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کو ریزرویشن ملنا چاہیے تو کیسے دینا ہے یہ سرکاروں کا کام ہے, اور جو کنسٹیٹیوشن بنا ہے وہ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی قرآن شریف کی آیت نہیں ہے. جی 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 کوئی وہ وہاں سے بھیجا ہوا کوئی وہ نہیں ہے کہ جو بدلا نہیں جا سکتا, قیامت تک وہی رہے گا. کنسٹیٹیوشن میں ہمیشہ امینڈمنٹ ہوتا ہے, اگر کوئی الفاظ اس میں ایسا ہے جس سے رکاوٹ پڑ رہی ہے اس کو امینڈ کرو. لیکن میں تو کہنا چاہتا ہوں کہ یا تو بس دو ہی چیز, یا تو ریزرویشن پورا ختم کر دیا جائے, دینا ہے تو سب کو دیا جائے پسماندگی کے اس پر, یا تو پھر مسلمانوں کو بھی ریزرویشن دیا جائے. یہ تعداد 5% جو یہاں دیا جا رہا ہے وہ غلط ہے, کم سے کم 10% جو لوگوں نے پورا سروے کر کے کہا ہے اتنا ہی ملنا چاہیے. اچھا آصف بھائی, یہاں بڑا ایک سوال اٹھتا ہے اور وہ یہ کہ کیا یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں, معاف کیجیے گا میں سیاست کے حوالے سے بات پوچھ رہا ہوں, کہ یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں کیا یہ مسلم ریزرویشن کو لے کے سچ مچ سنجیدہ ہیں یا صرف ایک سیاسی کھیل ہے؟ نہیں, بالکل سیاسی کھیل ہے, بالکل سیاسی کھیل ہے. آپ بالکل, میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ سے. اگر سیاسی کھیل نہیں ہوتا تو میں جہاں کہ مہاراشٹر کی راجنیتی میں سرگرم ہوں, میں اور کہیں بعد میں جاؤں گا, لیکن مہاراشٹر میں پچھلے 1947 سے آج تک کانگریس پارٹی کی سرکار ہے. 5 سال تک بیچ میں نہیں تھی, 15 سال تک پھر مستقل پھر ہے. ان کو اگر ریزرویشن مسلمانوں کو دینا ہوتا تو دے دیتے پہلے وہ, اور جب انہوں نے دیکھا کہ اب جو ہے یہ لوگ ہار رہے ہیں, اب یہ آگے بی جے پی کی بڑھ رہی ہے دیش میں, تو انہوں نے مسلمانوں کو 5% ریزرویشن صرف اور صرف اناؤنسمنٹ کیا, ادھیادیش لایا اس کا انہوں نے, اور انہوں نے اس کو بل پاس نہیں کیا اور چھوڑ دیا. جب ان کو معلوم تھا مسلمان ووٹ کس کو دیتا ہے, کانگریس کو ووٹ دیتا ہے, بی جے پی کو ووٹ دیتا ہے, نہیں کیونکہ بی جے پی ایک فرقہ پرست پارٹی ہے جو مسلمانوں کو اس ملک میں دوسرے نمبر کا شہری بنانا چاہتی ہے, اس دیش کو ہندو راشٹر بنانا چاہتی ہے. تو ووٹ دیتا ہے مسلمان کانگریس کو سیکولر سمجھ کر کے, سو کالڈ سیکولر, اور جن کو ووٹ مسلمان دیتا ہے انہوں نے نہیں ریزرویشن دیا, تو پھر یہ کیسے امید کر سکتے ہیں کہ بی جے پی آئے گی اور وہ جو ہے کانگریس کے ادھورے کام کو ووٹ ہی نہیں دیا, جس کو دیتے نہیں, جو ہم دیتے نہیں, اور وہ مسلمانوں کو اس ملک میں دو نمبر کا بنانا چاہتے ہیں. اب ہم ڈیمانڈ ان سے کر رہے ہیں کہ تم اس بل کو پاس کرو جو انہوں نے لایا تھا, جی آر لایا تھا, وہ ایکسپائر ہو گیا ہے, اب اس کو پاس کرو اور ان کو دو. مجھے لگتا ہے کہ بی جے پی, ہر پارٹی کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے, یہ ہندوت کے نام پہ چل رہے ہیں, کانگریس سیکولر نام پہ چل رہی ہے, لیکن نہیں دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کانگریس پارٹی مہاراشٹر میں سرگرم ہے کہ ریزرویشن دلائیں گے, یہ بالکل گھڑیالی آنسو ہیں, بےخوب بنانے کے آنسو ہیں. کوئی دلانا نہیں چاہتا, صرف مسلمانوں کو ووٹ کے طور پر لوگ استعمال کرنا چاہتے ہیں. کوئی مسلمانوں کا حالات اس ملک میں سدھر جائیں, اچھے ہو جائیں, نہیں اگر ان کو لگتا ہے, میں تو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں اگر یہ گلاس پانی ہے اس سے مسلمانوں کی پیاس بجھ سکتی ہے, تو یہ لوگ آدھا گلاس پانی گٹر میں پھینک دیں گے, آدھے گلاس دیں گے تاکہ یہ جینے بھی نہ پائے اور مرنے بھی نہ پائے. یہ سچائی ہے, آدھا گلاس پانی گٹر میں پھینک دیں گے اور آدھا ہی پینے کے لیے دیں گے, کہیں پیاس پوری ختم ہو گئی تو ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے اور سیاست یتیم اور مسکین ہو جائے گی. لیکن اگر میں آصف بھائی آپ سے پوچھوں کہ یہی فارمولا اور یہی حالات اتر پردیش میں ہیں جہاں آپ کی سرکار ہے, کیا وہاں سیاسی کھیل نہیں ہے؟ نہیں, میں تو کہہ رہا ہوں نا, اتر پردیش میں بھی اناؤنس کیا گیا تھا جو مینیفیسٹو میں کہ ریزرویشن دیا جائے گا, لیکن وہاں پہ انہوں نے کیا کیا ہے, ابھی 20% مسلمانوں کو 85 ایسی چیزیں ہیں جس نے ریزرویشن دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر گاؤں میں 100 نل لگے گا تو 20 نل مسلمان کو ملے گا, اگر 100 کروڑ کا کوئی فنڈ آئے گا ڈیولپمنٹ پہ تو 20 کروڑ کا مسلمان کے علاقے میں جائے گا. اس طرح کی چیزیں انہوں نے اناؤنسمنٹ کیا ہے, یہ چل رہا ہے. مگر میری مانگ ہے, اتر پردیش سرکار سے بھی مانگ ہے, میں کسی ایک پارٹی پر, کہ ریزرویشن اناؤنس کر کے ان کو ریزرویشن دے دیا جائے. دیکھیے کمال کی بات ہے, خود اپنی پارٹی اور اپنی پارٹی کے سربراہان سے آصف بھائی کی ڈیمانڈ ہے. گفتگو کے شروع میں کہا کہ ہمارے ساتھ بے باک سیاستداں آصف صاحب موجود ہیں. بہرحال جاوید جمیل صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہندوستان میں یہ ریزرویشن کا نظام ہے کیا؟ جیسا کہ ابھی زید بھائی نے بتایا کہ اکیلے مہاراشٹر میں 100 میں سے 67% آلریڈی ریزرو ہو چکا ہے, بک ہو چکا ہے, باقی تمام لوگ, باقی تمام قومیں, باقی تمام مہاراشٹرین یا ہندوستانی یا مہاراشٹر میں رہنے والے لوگ باقی کی جو پرسنٹیج ہے اس سے کام چلائیں. تو اگر ہم ایٹ اے گلانس ہندوستان میں دیکھیں تو ہندوستان میں کتنی جگہ باقی قوموں کے لیے اور مسلمانوں کے لیے بچی ہے, چھوڑی ہے سیاست دانوں نے ریزرویشن کے اس مکڑ جال میں؟ دیکھیے بڑی افسوسناک بات ہے کہ ریزرویشن ہندوستان میں اتنا کنفیوژن ہے, یہ کلیئر ہی نہیں ہے پالیسی کہ کہاں پر ریزرویشن ہے کہ کہاں پر نہیں ہے, کہاں پر ایجوکیشن میں ہے, کہاں پر جابس میں ہے. ایک حکومت آتی ہے ریزرویشن کا وعدہ کرتی ہے, دوسری حکومت چلی جاتی ہے. جیسا ابو آصف عاظم صاحب نے کہا کانگریس کے بارے میں, سلمان خورشید صاحب نے عین الیکشن سے پہلے
4.5% ریزرویشن کا اعلان کیا کہ دیا جائے گا, اور ان کو معلوم تھا کہ الیکشن کمیشن اس کو قبول نہیں کرے گا. چنانچہ وہ ایک کنفرنٹیشن ہوئی, الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر سخت تنبیہ کی کہ آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں, اس سے اپنی ڈیمانڈ سے پیچھے ہٹ گئے. ہر پارٹی, کوئی بھی پارٹی ہو ہندوستان کے اندر, وہ اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹ جاتی ہے الیکشن کے فوراً بعد. الیکشن سے پہلے پوزیشن کچھ اور ہوتی ہے, الیکشن کے بعد کچھ اور ہوتی ہے. چنانچہ آج کی تاریخ میں مہاراشٹر کی پوزیشن کچھ اور ہے, بہار کی پوزیشن کچھ اور ہے, یو پی کی کچھ اور ہے, کرناٹک کی کچھ اور ہے, آندھرا پردیش میں کچھ اور ہے. ہر جگہ پر الگ الگ پوزیشن ہے. کوئی یونیفارم پالیسی ہم ابھی تک اڈاپٹ نہیں کر پائے ہیں, اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب اسٹیٹ میں کوئی گورنمنٹ آتی ہے تو جب گورنمنٹ بدلتی ہے تو اس کو تبدیل کر دیتی ہے نئی گورنمنٹ آ کر. جب تک سینٹرل لیول پر کوئی یونیفارم پالیسی نہیں اختیار کی جائے گی, یہ مسئلہ جاری رہے گا. بی جے پی آئے گی تو اس کو ہٹا دے گی, کوئی دوسری حکومت آئے گی وہ اس کو لانے کی کوشش کرے گی, اور اس کا وقتی طور پر سیاسی فائدہ حاصل کرنے کے علاوہ کچھ مقصد حاصل نہیں ہوتا. جیسا کہ کہا گیا کہ سپریم کورٹ نے یہ رکھا کہ 50% کا ریزرویشن ہو سکتا ہے, لیکن 67% آلریڈی کوشش ہو رہی ہے. بڑی آرام سے بہت ممکن ہے کہ ہندوستان کی پارلیمنٹ کو حق ہی حاصل ہے کہ وہ پارلیمنٹ امینڈمنٹ کرے جس میں اس بات کی گنجائش ہو کہ اس 50% سے بڑھا کر اس کو مزید 60% یا 65% کر دیا جائے. لیکن جب نیتیں صاف نہیں ہیں, جب نیت ہی یہ ہو گئی ہے کہ کسی نہ کسی طرح مسلمانوں کو ڈپرائیوڈ رکھنا ہے, ان کے راستے کی رکاوٹ بننا ہے, ان کو ترقی ہونے نہیں دینا ہے, چونکہ وہ ایک لابی خاص طور پر ایسی ہے, اور معاف کیجیے گا کہ وہ لابی صرف بی جے پی میں نہیں ہے, ایک پرٹیکولر لابی کانگریس میں بھی ایسی ہے, دوسری اس میں بھی ایسی لابی ہیں. اگر ہم سیناریو دیکھیں تو کیرلا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ 12% ریزرویشن ایجوکیشن میں, 8% ریزرویشن جابز میں, گورنمنٹ جابز میں. تلنگانہ میں جو کنٹروورسی چل رہی ہے کہ 4% تو ہے ریزرویشن, لیکن ابھی جو الیکشن مینیفیسٹو میں 12% کا وعدہ کیا ہے, اس چیز کے تعلق سے بڑا پرابلم چل رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں. باقی تھرو آؤٹ انڈیا جو او بی سی کیٹیگری کے اندر ہم دیکھتے ہیں 27% ریزرویشن ہے. جگہ جگہ پر الگ الگ مسلم کمیونٹیز کو او بی سی میں شامل کیا گیا ہے, جیسے بہار کے اندر دیکھا جاتا ہے کہ 27% میں سے 3% مسلمز نے کنزیوم کیا, 3%, یعنی آپ اوور آل دیکھیں گے تو ٹوٹل 49% میں سے 3% مسلمز نے بھی بینیفٹ اٹھایا بہار جیسی جگہ پر. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے علاوہ تمل ناڈو نے او بی سی میں فکس کر دیا کہ او بی سی کے اندر 3.5% مسلمز کے لیے ہے خاص. تو یہ الگ الگ جگہ پر تو ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن اوور آل ہم مسلمانوں کو اندرونی طور پر بہت سارا غور کرنے کی ضرورت ہے, اور بہت ساری چیزیں ہیں جو مسلم معاشرے کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے تاکہ چاہے کتنے بھی گورنمنٹس ہمارے خلاف ہو, چاہے کتنے بھی منصوبے لوگ بناتے رہیں, یقیناً کنٹرول تو چلتا ہے اللہ رب العالمین کا, اور ہم اگر اپنے اندر کچھ خوبیاں پیدا کر لیں تو چاہے ایڈورس سرکمسٹانسز بھی کیوں نہ رہیں, چاہے کچھ بھی کیوں نہ ہو, انڈیویجول اور کمیونل طور پر, کمیونٹی کے طور پر بھی کچھ ایکشنز ہیں اور انڈیویجول طور پہ بھی کچھ ایکشنز ہیں جو اگر ہم کریں تو چاہے کتنا بھی بلیک سیناریو کیوں نہ ہو, ہم انشاءاللہ اس کے اندر بہتر چیزیں حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ. ہمارے ایکشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر جب تک اپنے آپ کو اکٹھا کر کے گرو نہیں کریں گے تب تک ہمیں ریزرویشنز کی ضرورت پڑتی رہے گی. آصف بھائی, اگر الگ الگ اسٹیٹس میں 4%, کہیں 3%, کہیں 5%, جیسا کہ زید خالد صاحب نے بتایا, لوکل گورنمنٹس نے ریزرویشن دیے ہیں مسلمانوں کو, تو کیا یہ آئین کے خلاف نہیں ہے؟ نہیں, یہ آئین کا یہ ہے کہ ہر اسٹیٹ کو اپنا رائٹ ہے, ہر اسٹیٹ کو رائٹ دیا گیا ہے کہ وہ جتنا چاہیں دے, انہوں نے ایسا آئین بنا کے رکھا ہے. نہیں, کیا یہ جو ریزرویشن دیا جا رہا ہے یہ مسلمانوں کو نہیں دیا جا رہا؟ نہیں, مسلمانوں کہاں دیا, مسلمانوں کو جو او بی سی کی بات ہو رہی ہے وہاں بھی نہیں دیا جا رہا ہے. اگر سر پوچھے تو مسلمان او بی سی کے سرٹیفکیٹ لینے کے لیے اس کے چپل ٹوٹ جاتے ہیں, بڑی مشکل سے اس کو ملتا ہے او بی سی سرٹیفکیٹ, جس میں ان کو الاؤ ہے اور وہ ایکچوئل او بی سی ہیں, وہ او بی سی سرٹیفکیٹ لینے میں بھی ان کو بہت دھکے کھانے پڑتے ہیں, اور بڑی مشکل سے لگتا ہے کہ کسی کے باپ کا کوئی خزانہ لوٹا جا رہا ہو, اگر دے دیا تو ایک اور بڑھ جائے گا اس میں, تو بڑی مشکل سے لیگل او بی سی میں اعلان کرنے کے بعد بھی مشکل دیا جا رہا ہے. اور آپ دیکھ لیجیے, آپ 16% آج جو کہا جا رہا ہے کہ 67% ہو گیا ہے, کہیں 52% الاؤ ہیں, مطلب کنفیوژن ہے. لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج 16% ہائی کورٹ نے کہا کہ مراٹھا سماج کو نہیں مل سکتا ریزرویشن, ہائی کورٹ نے ریجیکٹ کر دیا. سپریم کورٹ میں گیا, اس نے پھر ریٹرن کر دیا ہائی کورٹ کو, لیکن کہا کہ مسلمانوں کو 5% ایجوکیشن میں مل سکتا ہے, لیکن مسلمانوں کا جو مل سکتا ہے اس کا بل پاس نہیں کر رہے ہیں, اور جس کو نہیں مل سکتا 16% ہائی کورٹ کا ہے, اس کا بل پاس کر رہے ہیں. اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جس کو لڑیں گے سپریم کورٹ تک, بڑے سے بڑا ٹاپ کا جو ہے لائر رکھیں گے, کونسل رکھیں گے. یا میں بڑی باریک بات ایک پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ہائی کورٹ یہ کہتا ہے کہ ایجوکیشن کے چھیتر میں مل سکتا ہے یا کسی بھی فیلڈ میں مل سکتا ہے مسلمان کو مسلمان ہونے کی حیثیت میں ریزرویشن, تو کہیں نہ کہیں کنسٹیٹیوشن میں گنجائش تو ہے مذہب کے نام پر. ہے گنجائش, اور وہی تو کہہ رہا ہوں, ایک طرف آپ ہمارے چیف منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں ایڈوکیٹ جنرل سے اس کے بارے میں تبادلے خیال کروں گا, ڈسکشن کروں گا, پھر بل لاؤں گا. اب میں دیکھ رہا ہوں دوسری طرف کی
किसी के पिटीशन पर हाई कोर्ट कह रहा है कि 5% मुसलमानों को एजुकेशन में दिया जा सकता है, तो अब वो हाई कोर्ट की बात मानी जाएगी या मुख्यमंत्री साहब की बात मानी जाएगी? तो 100% कास्ट के नाम पर रिजर्वेशन मिला हुआ है, ना कैसे पकड़ो घुमा के पकड़ो, सिर्फ जो है ना तरीका बदलना है और कुछ नहीं करना है। आज हिंदुओं को मिला हुआ है, आज सिख को मिला हुआ है, मुसलमान और क्रिश्चियन को नहीं मिला हुआ है। जैसा कि जावेद साहब ने कहा कि मुसलमानों को मुसलमान होने की हैसियत से रिजर्वेशन पाने से रोका गया, कसदन रोका गया, तो ये आईन के खिलाफ वर्जी नहीं है या आईन इसमें प्रोटेक्ट करता है कहीं? देखिए, मैं कोई लॉ का जानने वाला बहुत नहीं हूँ, लेकिन जब मैं हाई कोर्ट की बात ये सुन रहा हूँ कि मुस्लिम 5% रिजर्वेशन अलाउड इन एजुकेशन, देन अगर एज ए मुस्लिम दिया गया तो फिर उसमें कोई अल्फाज यहाँ से वहाँ करना हो तो कर सकते हैं ना, उसमें कौन सी बात है। चलिए इसे और थोड़ा शुरू से शुरू करते हैं। आसिम भाई, ये रिजर्वेशन, लफ्ज रिजर्वेशन हमारे हिंदुस्तानी समाज में कब, क्यों और कैसे आया, इसकी जरूरत क्या आन पड़ी? ये आया कि जब दलितों के साथ बहुत ज्यादती होने लगी मुल्क के अंदर, उनको पानी नहीं पीने दिया जा रहा है कुएं से, उनके साथ उनको मंदिर में नहीं आने दिया जा रहा है, इस तरह की चीज़ें आई, तो मुझे लगता है कि उस जमाने में जो है डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर और गांधी जी और जो पुराने नेता थे, उन लोगों ने रिजर्वेशन की मांग किया कि भाई इनको समाज के बराबर लाके खड़ा करने के लिए। वो भी कुछ एक टाइम बाउंड था, वो ऐसा नहीं कि हमेशा के लिए। अब उसका जो है वोटिंग के लिहाज से इन लोगों ने फ़ायदा उठाकर इसको कंटिन्यू करते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, घटाते जा रहे हैं, घटाते जा रहे हैं। वो तो उस वक्त था जबकि एक समाज ऐसा था कि जिस समाज को इंसान ही नहीं समझते थे, उनको जानवर से बदतर समझा जाता था। मुझे लगता है उस वक्त आया था। एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि इसमें अगर फेलियर है तो मुसलमानों के अपने फ्रंट पर भी है। मिसाल के तौर पर जब रिजर्वेशन की लड़ाई लड़ी जाती है तो मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ, जो मैंने स्टडी किया है, कि इसको हम कॉन्स्टिट्यूशनली अगर हम लीगल लेवल पर ये लड़ाई लड़े तो इम्कान जीतने के बहुत ज्यादा। आर्टिकल 341 में मुसलमानों को रिजर्वेशन नहीं है। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारी एनजीओ इस पर काम कर रही हैं कि आर्टिकल 341 में मुसलमानों को भी शामिल किया जाए। मुकदमा किस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में? सुप्रीम कोर्ट ने यूपीए सरकार को कुछ साल पहले नोटिस भेजा हुआ है कि हमको बताइए कि मुसलमानों को आर्टिकल 341 में क्यों नहीं लिया जाए, इसकी रिप्लाई कीजिए। आज तक जवाब नहीं भेजा है यूपीए सरकार ने, और इसकी वजह मैं बता दूँ आपको। मैं जो समझता हूँ कि आज जो है इस मुल्क में दलित, हिंदू, छोटी जात, बड़ी जात के नाम पर बहुत ज़्यादा जो है आपस में फ़र्क है। इसमें दलित उनके साथ नहीं बैठ सकता, उनके साथ खाना नहीं खा सकता, उनकी मंदिर में नहीं जा सकता, उनके यहाँ पानी नहीं पी सकता। आज भी कितने ब्राह्मण लोग हैं अपने घर में से पानी अगर मांगेंगे आप तो पानी आपको देंगे नहीं, मुसलमान को नहीं देंगे, दलित को नहीं देंगे, कहेंगे हाथ में ऐसे पानी पियो, ऊपर से गिराएंगे। तो मुसलमानों में क्या है, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। तो अब ये डर उनको, मैं जब तक समझता हूँ कि अगर चाहे रिजर्वेशन अलाउ हो जाएगा मुसलमानों को, तो वो लोग जिनके साथ इस मुल्क में नाइंसाफी हो रही है, जिनको छुआ छूत के नाम पर इंसान नहीं बल्कि जानवरों की तरह से उनके साथ हरकत की जा रही है, वो मुस्लिम बन सकते हैं। और मुसलमान बन जाएंगे तो मुसलमानों की तादाद हिंदुस्तान में बढ़ जाएगी, क्योंकि ये वो मजहब है जो कभी आपस में नफरत नहीं सिखाता, आपस में भाईचारगी सिखाता है। एक बहुत बड़ा बादशाह एक 200 करोड़ की मस्जिद बना दे, और अगर आखिर में आएगा तो बाहर ही खड़ा रहेगा वो, और एक फकीर गंदा इमाम के बगल में खड़ा रहेगा अगर पहले आएगा तो। ये हमारा मजहब है, तो मुझे लगता है इसका डर सरकारों को है, क्योंकि बुद्धिस्ट को अलाउ कर दिया। अगर दलित बुद्धिस्ट हो जाते हैं तो उनके ऊपर रिजर्वेशन जारी रहेगा, मुसलमान और क्रिश्चियन हो जाते हैं तब जारी नहीं रहेगा। हाँ, तो इससे साफ जाहिर है कि एक कहीं ना कहीं एक कोई उन्हें खदशा भी है कि वो इस मुल्क की जो डेमोग्राफी है उसमें उनको ये खदशा लगा रहता है कि डेमोग्राफी में उनका जो रोल है कहीं उनकी पोजिशन कहीं कम ना हो जाए। हाँ, तो ये खतरा कहीं ना कहीं मौजूद रहता है। मैं आप हजरात की बात से ये समझूं आसिम भाई कि आप ये कहना चाहते हैं कि मुसलसल आज़ादी के बाद से अब तक जो सियासी जमातें पावर में रहीं या जो कोशिशें करती रहीं उन सब का एक मकसद था कि रिजर्वेशन मुसलमानों को इसलिए ना दिया जाए कि कहीं लोगों का इस्लाम की तरफ रुझान बढ़ने लगे। मैं तो ये समझता हूँ, और मैंने इसे बहुत गौर किया है, तो मुसलमान इस मुल्क की आज़ादी से लेकर आज तक हर जगह मुसलमानों ने अपनी कुर्बानी, मैं कहता हूँ, दूसरों से शायद ज़्यादा ही किया होगा, कम नहीं किया होगा। तो फिर मुसलमानों के साथ ये ऐसा क्यों? इसका मतलब ये है कि मुसलमानों की तादाद इस मुल्क में बढ़ने ना पाए। जैद भाई, बड़ी दिलचस्प बात कही है आसिम भाई ने। 60-65 साल से मुसलसल मुसलमानों के साथ होने वाली एक साजिश का पर्दाफाश किया है मेरी निगाह में, अगर मैं इसे कहूँ तो, कि 60-65 साल से तमाम सियासी जमातें इस कोशिश में रहीं कि मुसलमानों को रिजर्वेशन ना मिले, क्योंकि अगर उनको रिजर्वेशन मिलेगा तो यह समाज फले फूलेगा और इस समाज के बढ़ने का अंदेशा है, लोगों के इस समाज में ज़्यादा शामिल होने का अंदेशा है। आप क्या कह रहे हैं? कुरान की आयत, अल्लाह ताला ने फरमाया, वमकरू वमकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उन्होंने चालें चली और अल्लाह ने भी चाल चली, और अल्लाह बेहतर चाल चलने वाला है। अल्लाह की प्लानिंग के आगे कोई प्लानिंग नहीं काम करेगी। लेकिन सही बात तो यह है कि हम मुसलमानों के लिए अपना जायज़ा और अफसोस करने की बात यह है
کہ جہاں ایک طرف مسلمان دین سے دور گئے وہاں وہ بیکورڈ کمیونٹیز جو ہے یہاں کی بیکورڈ کمیونٹی جو سمجھی جاتی ہے اس سے بھی بیکورڈ ہم ہیں. وہ وجہ کیا ہے؟ سب سے بنیادی وجہ ہے کہ ہم اپنے دین سے دور ہو گئے. ہم دیکھتے ہیں کہ جس زمانے میں مسلمان اسلام کے قریب ہوا کرتے تھے اس زمانے کے سب سے بڑے ریسرچر، سب سے بڑے سائنٹسٹ، سب سے بڑی ڈسکوری، سب سے بڑے انوینشنز مسلمانوں میں ہوئے. کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 24 جگہوں پہ جب کہا افلا تعقلون، عقل نہیں استعمال کروں گے، افلا تبصرون، دیکھو گے نہیں کیا، افلا تتفکرون، کیا تم غور نہیں کرو گے. تو اللہ تعالیٰ نے جب انسانوں کو یہ کہا کہ تم لوگ غور کیوں نہیں کرتے، اور جب انسان غور کرنا شروع کیے تو نیچرل بات ہے ڈسکوریز ہونی تھی اور ہوئی الحمدللہ. لیکن جہاں ہم قرآن سے دور ہوئے، جہاں ہم قرآن کی آیتوں پر غور کرنے سے دور ہوئے، جہاں ہم اسلام سے دور ہوئے، تو دنیاوی طور پر بھی ذلت اور رسوائی ہمیں ملی، اور یہ اس کا اینڈ رزلٹ ہے. اب ہم کیا ہے کہ سمپٹمس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن اگر اس کا روٹ کاز دکھایا ہے تو روٹ کاز کہیں اندر ہے، اور یقیناً آسمان اور زمین کا نظام چلانے والا صرف اللہ ہے، اور وہی ہے عزت دینے والا، وہی ہے ذلت بھی دینے والا، وہی ہے رزق کا مالک. تو یقیناً ہم سب کو ایک دوسری طرف بھی ساتھ ساتھ میں غور کرنا چاہیے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈسکشن میں جو بات ہو رہی ہے یہ ڈسکشن سے ہم فوکس ہٹا کر وہی بات کہہ دیں، یہ بات بھی ہونی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ میں ہمیں وہ اپنا جائزہ بھی لینا چاہیے. جی آپ کچھ کہنا؟ دیکھیے میرا دھیان جاتا ہے سر سید احمد خان صاحب کی طرف. جب انہوں نے انگریزی پڑھائی کی طرف، دنیاوی پڑھائی کی طرف رجحان دیا تو علماء کرام نے ان پہ فتویٰ لایا، کفریت کا فتویٰ لایا، بہت ان کو بے عزت کیا گیا، پتھر سے مارا گیا، ان کو لہو لہان کیا گیا. اور میں پڑھتا ہوں کتابیں، میں نے پڑھا ہے اس ملک کے اندر اگرچہ سائنس داں کوئی تھا، الجبرا کس نے ایجاد کیا، بڑی بڑی سائنس کی ریسرچ کس نے کیا، تو وہ مسلمانوں کا نام آ رہا تھا، لیکن علماء کرام نے فتویٰ جاری کیا، وہ کتاب میرے پاس ہے، جاری کیا کہ مسلمانوں کو اس لائن کو چھوڑنا چاہیے، ادھر زیادہ نہیں جانا چاہیے، اور ہم لوگ کم ہوتے گئے. سر میں آپ کی بات کی تائید کر رہا ہوں. نہیں تو آج یہ ساری چیزیں مسلمانوں کی پیدا کی ہوئی، آج کمپیوٹر دنیا میں آ رہا ہے، آج جو سب دکھایا جا رہا ہے، اس کی ساری ایجاد اے ٹو زیڈ مسلمانوں کی ہی ہے، لیکن ہمیں اس سے دور کر دیا گیا جانے بوجھ شادی سے. ہمیں اسلامی تعلیم، شریعت کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے، سب سے ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یہ لے کے نہیں چلیں گے، اس سے جو کچھ طبقے نے دور کیا ہے اس کا خامیازہ ہم کو اس ملک میں بھگتنا پڑ رہا ہے. سچی بات کہی سر سید رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہوئی تو سر سید رحمۃ اللہ علیہ کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ میں اپنی قوم کے ہر بچے کو اس روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ جس کی ایک ہاتھ میں دنیا کی کتابیں ہوں، ایک ہاتھ میں سائنس کے آلات ہوں، اور سر پہ قرآن پاک اور ماتھے پہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہو. یقیناً عاصم بھائی اور زید بھائی جو بات کر رہے ہیں وہ ملا جلا یہی سب کچھ ہے. اور ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بہت بڑا سائنٹسٹ، بہت بڑا پینٹر لیونارڈو دا وینچی، جس نے مونالیزا کا بنانے والا پینٹر لیونارڈو دا وینچی، اس کو وہ چرچ میں تصویریں بنایا کرتا تھا، اور اس کو سزا اس بات کے لیے دی گئی تھی، چرچ سے نکال دیا گیا تھا، اس کو اپنا ملک چھوڑنا پڑا تھا کیونکہ وہ سائنسی تجربے کرنے لگا تھا. اس نے ہیلی کاپٹر کا ایک اسکیچ دنیا کی تاریخ میں سب سے پہلے اس نے بنایا، اور اس کو سزا دی گئی کہ یہ سائنس کے تجربے کرنے لگا، اور یہ تو مسلمانوں کا کام ہے، یہ آن ریکارڈ بات. اس کا اور نقصان ہوا کہ یہ جو دین میں اور دنیا میں فرق کیا گیا، اور یہ سمجھا گیا کہ جیسے حکمت کا کوئی دخل قرآن اور سنت کو سمجھنے میں نہیں ہے، اس کا ایک بڑا نقصان ہی ہوا اس دوری سے کہ پچھلے 200 سال کے اندر انڈسٹریل ریولوشن کے بعد میں جس طرح کا ماحول دنیا میں ڈیولپ ہوا وہ ایک خاص لابی نے کیا. وہ لابی تھی ایک ویسٹرن لابی جو ایک کارپوریٹ لابی تھی. اس لابی نے وہاں پر مذہب کو باضابطہ طریقے سے بدنام کر کے باہر کرنے کی کوشش کی، چونکہ ان کو لگتا یہ تھا کہ اگر تجارت کو آگے بڑھانا ہے، اگر انسانی کمزوریوں کی تجارت کرنی ہے تو اس میں مذہب سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اور انہوں نے سائنس میں بھی باقاعدہ، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ سائنس میں ان اکنامک فورسز کے اشاروں پر یہ کام کیا گیا کہ یہ طے کیا گیا کہ فزکس کی ساری تھیوریز یا بایولوجی کی تھیوریز، سائنٹیفک تھیوریز اللہ کے وجود کے بغیر ڈسکس کی جائیں گی، گاڈ کا ذکر کوئی اس کے اندر نہیں آئے گا. وہ وجہ یہ ہوئی کہ چونکہ مذہب کہیں کمزور ہو گیا، اور اس مذہب میں عیسائیت بھی کمزور ہوئی، اور کہیں اسلامی علماء نے، علماء دانشور نے بھی وہ رول ادا نہیں کیا جو ان کو کرنا چاہیے تھا. اگر علماء اسلام کے زیر نگرانی وہ سارا سائنٹیفک ڈیولپمنٹ اور اکنامک ڈیولپمنٹ ہوا ہوتا تو آج حالت کہیں دوسرا نظر آتے. آج جو دنیا میں اکنامک ڈسپیریٹی جس قدر پھیل گئی ہے، جس قدر فحاشی، جس قدر اوریانیت پھیلی، کچھ اور نظر آتی. اور آج سائنس جو تھیوریز دے رہی ہے، ایسی تھیوریز دے رہی ہیں جن میں زور اس بات پر ہے کہ خدا کا وجود نہیں ہے، ان تھیوریز کا مقابلہ کیا جا سکتا؟ سائنس ایک فلسفہ ہے، ایک پریکٹیکل سائنس ہے. پریکٹیکل سائنس تو صحیح ہے، لیکن فلسفی کے پیچھے باقاعدہ سازشیں کام کرتی رہی ہیں، اور اس سازشوں کا مقابلہ جو مسلمانوں کو کرنا چاہیے تھا اس سازشیں کرنے میں ناکامیاب رہے. اور چنانچہ ہوا کہ ریزرویشن کے معاملے میں بھی ہندوستان میں اگر دیکھیں آپ، اگر ریزرویشن میں ہم اس تحریک میں ابھی تک ناکامیاب رہے ہیں تو اس کی ایک وجہ ہمارے آپسی اختلافات بھی ہیں. ہمارے اندر کی جو اپر کاسٹ لابی ہے وہ یہ شور مچاتے رہے ہیں کہ نہیں صاحب مسلمانوں کو بحیثیت مجموعی ریزرویشن ملے،
چونکہ ان کے کہیں ذہن میں یہ ہے کہ اگر ریزرویشن ملے گا اس کا زیادہ فائدہ ان کو ہو جائے گا. اور جو لوور کاسٹ بیکورڈ کلاسز کمیونٹی ہیں ان کا تقاضا یہ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں صاحب صرف بیکورڈ کلاسز کو ملنا چاہیے, مسلمانوں کو بحیثیت مجموعی نہیں ملنا چاہیے. اور ان میں بیکورڈ کلاسز میں بھی اس قدر کنفرنٹیشن اور اتنا میں نے مایوسی دیکھی ہے کہ میں نے ایک ایم پی کے منہ سے یہ بات سنی کہ صاحب یہ کہنا کہ اسلام میں کاسٹ کی بنیاد پر فیصلے نہیں ہوتے یہ بھی کوئی صحیح بات نہیں ہے. اسلام میں سیدوں کو کاسٹ کی بنیاد پر زکوٰۃ اور صدقے سے ان کو روک دیا گیا, منفی بات ہے. ہاں, اور اس کے علاوہ جو ہے غلاموں کو ایک خاص درجہ دیا گیا. تو بیکورڈنس کی بنیاد پر اسلام میں بھی گنجائش موجود ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے. امیروں میں اور غریبوں میں اور مختلف کاسٹ میں جو فرق ہے وہاں بھی موجود ہے, ایسا نہیں. یہ جو آپ نے بڑی اچھی بات اٹھائی اور یہ مسلم ریزرویشن سے بڑا کلوز جاتی ہے کہ سید یا سید زادے کو جو اسلام کی سب سے بڑی چیریٹیز ہیں زکوٰۃ اور صدقہ اور یہ سب دینے سے روک دیا گیا, لیکن کہیں بھی سید تو پوری اسلامی تاریخ میں کہیں بھی جو ہے وہ پیسے والے نہیں رہے. دیکھیے اس میں ایک بہت اہم بات بتا دوں کہ سید جو ہم کئی بار یہاں سنتے ہیں کہ ہم سید ہیں, ہمارا خاندان سید ہے, تو ایک یہاں پہ بہت اہم بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے لیے اور میرے اہل بیت میری فیملی کے لیے منع ہے, صدقہ حرام ہے. تو صدقے کا فرض صدقہ ہے زکوٰۃ, صدقہ بھی حرام ہے اور فرض صدقہ زکوٰۃ, زکوٰۃ بھی حرام ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی میں سے جو لوگ ہیں یہ ان کے تعلق سے ہیں. اب کوئی ہے جس کا لینیج کیا سچ مچ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی سے کنیکٹ ہوتا ہے یا نہیں کنیکٹ ہوتا ہے, یہ بھی ایک بات ہے. لیکن یہ بات اپنی جگہ ہے کہ سچویشن پر ڈیپینڈ ہوگا, اور کسی کو اپنی سچویشن کا ایڈوانٹیج نہ اٹھا سکے کہ بھئی میں تو اہل بیت میں سے ہوں ہمارے پاس ہی سب رہے گا اور تم لوگ سب ڈپرائیوڈ رہو, تو انہیں اس چیز سے منع ہی کر دیا گیا ٹوٹلی, تاکہ وہ اس کا ایک غلط ایڈوانٹیج لینے والے لوگ جو ہو سکتے تھے وہ نہ رہے. اور جو سلیوز ہے غلام ہے تو غلام کو اپنی سچویشن کے حساب سے کچھ ایڈیشنل رائٹس دیے گئے تاکہ ان کی حفاظت ہو سکے, ان کے لیے پنشمنٹ آدھی ہے. تو یہ بات سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کہیں یہ سچویشن میں جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ ٹوٹلی اسلام کے خلاف ہی ریزرویشن, ہم کہتے ہیں یہ سسٹم ہم اس کی پوری تائید نہیں کر رہے ہیں, لیکن کچھ گیون سیناریو کے اندر کوئی پرابلم کو وقتی طور پہ سالو کرنے کے لیے, اور وقتی طور پر بلکہ اس کو فائن ٹیون اور ہونا چاہیے, لیکن جب جو سسٹم ہے ہم وہی سسٹم کے ساتھ کام کر سکتے ہیں, اور وہ سسٹم میں جب یہ پروویژن ہے اور جو پروویژن استعمال کر رہے ہیں لوگ, تو وہ پروویژن میں ہمیں بھی کرنا چاہیے. باقی میں آپ کی بات سے پوری طرح سے سہمت ہوں. اس میں ایک چیز اور میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے جب ریزرویشن ہوا ہے تو ریزرویشن میں ایک چیز اور جس نے زبردست مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے کہ وہ اکنامیکلی بیکورڈ ہیں. جو امیر غیر مسلم تھے, ہندو تھے, جن کو ریزرویشن نہیں مل رہا, لیکن چونکہ ان کے پاس پیسہ ہے انہوں نے بڑے تعداد میں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کریٹ کر لیے, تو ایک طریقے سے ان کا بھی ریزرویشن ہو گیا کہ آج کسی بڑی یونیورسٹی میں جو پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں ان میں ایڈمیشن کون لے پاتا ہے, وہ اپر کاسٹ لابی جو وہاں نہیں مل رہا, لیکن انہوں نے اس کمی کو وہاں پورا کر دیا, پوری کی پوری انڈسٹریز پر وہ حاوی ہیں. تو مسلمان تو ہر طریقے سے محروم ہو گیا, کبھی کہیں کسی بنیاد پر کہیں بہت بہت اچھی بات کہی ہے جاوید صاحب آپ نے. آصف بھائی, جاوید بھائی نے ایک بڑا اچھا سوال اٹھایا کہ ایک طبقہ جو ہے وہ ریزرو ہو کے اسے رائٹ ٹو ایجوکیشن مل گیا, دوسرے طبقے نے ایجوکیشن دینے کا کام سنبھال لیا, اور اس پورے فریم میں کہیں مسلمان باہر نکال دیا گیا. اب وہ لوگ جنہیں ریزرویشن نہیں ہے وہ ایجوکیشن دے رہے ہیں تو انہیں تو ساری مراحت ویسی حاصل ہیں, اور وہ لوگ جنہیں ایجوکیشن سرکاری طور پہ دی جا رہی ہے, جنہیں ریزرو ہو کے دی جا رہی ہے, انہوں نے اپنا ایک سماج بنانا شروع کر دیا, ایک ایسا سماج جس میں مسلم قوم کے لیے کوئی جگہ نہیں. دیکھیں میں ہندوستان کی بات کروں اگر, تو ہم ریزرویشن کی بات کر رہے ہیں آج, میں ریزرویشن کے ساتھ ساتھ ہر شعبے کی بات کروں آپ. جی جی جی. تو سب سے بڑی غلطی ہوئی ہے ہندوستان پاکستان کا بٹوارہ مسلمانوں کے لیے. مسلمان اس ملک میں جو ہے 50-50, 60-60% اچھی نوکریوں میں تھا, بٹ گیا. جو ہماری انٹیلیجنسیا تھی, ہمارے پڑھے لکھے لوگ تھے, جو بڑے پیسے والے لوگ تھے, جو زمیندار طبقہ کے لوگ تھے, وہ چلے گئے پاکستان. ایلیٹ کلاس بھاگ گیا. بھاگ گیا. لطف کی بات اس پر یہ مزید کہ مائنورٹی انسٹیٹیوشنس میں علی گڑھ یونیورسٹی یا جو دوسرے مائنورٹی انسٹیٹیوشنس ہیں ان میں 50% ریزرویشن کر دیا گیا نان مسلمس کا. گویا یہ کہ اگر باقی ساری جگہوں پر تو مسلمانوں کو ان کی آبادی کے ساتھ مل ہی نہیں رہا ہے, وہاں بھی 50% ریزرویشن کی پابندی ہے کہ مائنورٹی انسٹیٹیوشنز میں. مانگ اٹھائی ہیں لوگوں نے, لیکن ابھی تک ایسا ہوا نہیں ہے. 50% کا ریزرویشن ہی ہے مسلمانوں کے لیے, 85% کا ریزرویشن ہے مائنورٹی انسٹیٹیوشنز میں, اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا. مائنورٹی 50% مسلمانوں کے لیے, اس کا مطلب 50% آپ نے ریزرو کر دیا غیر مسلموں کے لیے. نہیں نہیں نہیں, اس میں 50% کے بیونڈ بھی ہو جاتا ہے. 50% منیمم ہے, ایسا نہیں ہے کہ 50% بانٹ دیا گیا کہ 50% غیر مسلم ہوں گے اور 50% مسلم ہوں گے, ایسا نہیں ہے. بلکہ آپ اگر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جائیں تو آپ کو بہت سارے شعبوں میں 80% تک ملیں گے مسلمان, اور بہت سارے شعبے ایسے ہیں جس میں 70-80% تک نان مسلم ملیں گے. انجینئرنگ میڈیکل, انجینئرنگ میڈیکل. تو اگر 50% کا ایسا کوئی ریزرویشن ہوتا وہاں علی گڑھ میں اسپیسیفکلی میں بتاؤں, کیونکہ میں خود علی گڑھ ہوں, وہاں پر انٹرنل اور ایکسٹرنل کا ریزرویشن ہے.
आप मेडिकल कॉलेज में वहाँ जाइए 80% तक नॉन मुस्लिम्स हैं, इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जाइए 70-80% नॉन मुस्लिम्स हैं, 20-30% मुसलमान नज़र आते हैं। और अलीगढ़ मूवमेंट जो है अपनी 80% रिजर्वेशन की लड़ाई लड़ रहा है बरसा बरस से। उनकी लड़ाई ये है कि 80% क्योंकि बीइंग माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन उनका यह हक है कि उन्हें 80% अभी तक तय नहीं हो पा रहा कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है अभी तक तय नहीं। सच्ची बात है, बात तो यह है जिस इंस्टीट्यूशन के लिए पैसे जमा हुए जिसका नाम मुस्लिम यूनिवर्सिटी लिखा हुआ है, जिसके लिए 20 लाख रुपया उस जमाने में जब पैसे नहीं थे पहले 10 लाख 15 लाख 20 लाख रुपया उसकी सिक्योरिटी माइनॉरिटी के नाम पर जमा की हुई है इस मुल्क में, कहा जा रहा है अदालत कह रही है कि वो माइनॉरिटी नहीं है। उत्तर प्रदेश में एक जज साहब ने कह दिया कि मुसलमान यूपी में माइनॉरिटी में नहीं है, यानी माइनॉरिटी मतलब 49% और मेजॉरिटी मतलब 51%। अच्छा, यहाँ आसिम भाई एक बड़ा अजीब सा सवाल ये उठता है कि ये सारी ज्यादती अपनी जगह, ये सारे अनफेयर डिस्ट्रीब्यूशन अपनी जगह, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम बहसियत कौम इन तमाम परेशानियों को अपने ऊपर लाद चुके हैं और कहीं ना कहीं हमने अपनी सलाहियतों को पूरी तरह से इस्तेमाल करना बंद कर दिया ये सोच के कि इस मुल्क में तो हमारे साथ नाइंसाफ़ी होती है, इस मुल्क में तो हमें कुछ मिलने वाला है नहीं। नहीं, मुझे तो नहीं लगता ऐसा, कोशिश तो जारी है चारों तरह हर शोबे में। आम तौर पे आम हिंदुस्तान की बात और आम हिंदुस्तानी मुसलमानों की बात। नहीं नहीं, कोई ये बात किसी हद तक सही है कि जो एफर्ट हमारी अपनी तरफ से होनी चाहिए, जो कोशिश होनी चाहिए वो नहीं है, वो एफर्ट उतनी नहीं है। दोनों तरफा बात है, देखिए हुकूमत की अपनी कमियाँ हैं, अपनी ज्यादतियाँ हैं, कमियाँ क्या क्या ज्यादतियाँ हैं बाकायदा, और जो दीगर अकवाम से जुड़ी हुई ऑर्गेनाइजेशन उनकी ज्यादतियाँ हैं, लेकिन खुद मुसलमानों की भी अपनी कमियाँ अपनी कमजोरियाँ हैं। उन्हें जिस हद तक कोशिश करनी चाहिए थी, जिस हद तक एफर्ट करनी चाहिए थी, जिस तरह इदारे कायम करने चाहिए थे, आज एजुकेशन एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक सेक्टर बन गया है, लेकिन मुसलमान उस एजुकेशन सेक्टर में मुस्लिम इदारे जो मुसलमानों के कायम किए वो ना के बराबर। भाई साहब, मैं MLA हूँ मुंबई में, मेरे एरिया में कोई भी स्कूल कॉलेज नहीं है। मेरे बगल में दलित एरिया है, वहाँ के MLA को जगह मिल गई, उसने कॉलेज बना दिया। मैं 5 साल से कह रहा हूँ कि आप कॉलेज बनाओ, नहीं तो मुझे जगह दे दो, पैसे में दे दो जगह, मैं कॉलेज अपने पैसे से बनाऊंगा। मुझे जगह नहीं मिले, मैं कैसे बना दूं? मुस्लिम आज जा रहा है जगह मांगने के सरकारों की तरफ से, उसको नहीं मिली जगह, और कई 100 करोड़ की जगह 2 रुपए में नॉन मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन को दी जा रही है। मैं प्रूव कर दूंगा, तो कहाँ से मुसलमान खोलेगा? जो पॉलिटिकल जितने लोग खोल रहे हैं कॉलेजेस, उनको पॉलिटिकल कहीं ना कहीं से बैकिंग है, और बैकिंग होने से उनके पास पैसे के बगैर वो अपने बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन खोल ले रहे हैं, और हमें ज़मीन भी जो है ना जो भाव से मिल रहा है वो भी नहीं दी जा रही है। तो इसमें मुसलमान इसकी वजह से भी थोड़ा पीछे है। अच्छा, यहाँ पर बड़ा एक अजीब सवाल उठता है आसिम भाई कि हम बहुत जो इमोशनल इश्यूज होते हैं, कहीं कुछ हो गया फला फला, हम इकट्ठे होकर किसी ना किसी मैदान में बड़े एहतजाज करते हैं। अब आपने बड़ा जेन्यून इशू ये उठाया है कि आपके अपने एरिया में एक कॉलेज की कमी है जो नहीं है, और आप अपनी तरफ से ऑफर दे रहे हैं कि मैं पैसा लगाने के लिए तैयार हूँ, सरकार ज़मीन नहीं दे रही, आस पास ज़मीनें मिल रही हैं, आस पास के कॉन्स्टिट्यूएंसीज में लोग दलित के नाम पर कॉलेज बन रहे हैं और कारोबार हो रहे हैं, तो क्या हम और हमारी कौम मिल के कोई एहतजाज इस टॉपिक पर नहीं करती? आपके साथ आगे नहीं खड़े होते कि आइए हम ज़मीन के लिए आवाज़ उठाएं, एक अनशन करें, एक किसी मैदान में इकट्ठे हों और सरकार को जगाएं और सरकार को ये बताएं कि हमें और हमारी नस्लों को अच्छे कॉलेजेस की ज़रूरत है, और हमारे साथ एक शख्स खड़ा है जो अपना सरमाया लगा के इस कौम के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो उसकी मदद करो। नहीं, लोग इकट्ठे होते हैं, नहीं आवाज़ उठाते हैं, सही बात है बिल्कुल, जो जितना उस पर वो होना चाहिए। नहीं, इसमें मुझे अर्जी करना है कि देखिए इसमें मैं माफ़ी के साथ में आता हूँ, मैं आपकी बात काटने की बात कर रहा हूँ। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे यहाँ रिवाज ही नहीं है, हमारा आवाम एजुकेशन के नाम पे इकट्ठा होने को अवलियत ही नहीं देता, ये हमारे यहाँ रिवाज ही नहीं है? नहीं नहीं, वो वजह एजुकेशन के नाम पे जान दे दें। वजह वही है कि हमारे मुल्क में सियासत एज ए होल भी कहीं ना कहीं इमोशनल बेस्ड है, और खास तौर पर मुस्लिम सियासतदानों की मैं कहूँगा कि कहीं ना कहीं ये कमी रही है कि वो जज्बाती इशूज़ को उन्होंने ज़्यादा रेज किया है। हमारी जो पॉलिटिक्स है वो रिएक्टिव हो गई है, हम प्रोएक्टिव पॉलिटिक्स है ही नहीं हमारी, हम दूसरे कुछ बात कहते हैं हम उसका रद्दअमल पैदा करते हैं, वो कुछ आवाज़ उठाएंगे हम सिर्फ जवाब देंगे, हम हमारे अपने इश्यूज जनरेट करने की आर्ट हमारे अवाम में और सियासतदानों के अंदर अभी तक डेवलप होना बाकी है, उसको ज़बरदस्त डेवलप होना चाहिए कि हम अपने इश्यूज खुद जनरेट करें, और हमें पता हो कि अपने इश्यूज हमारे इश्यूज ज़रूरी नहीं कि वो मुसलमानों से मुतालिक हो, लेकिन हमारे नज़रिए के मुताबिक एक नेशनल इश्यूज भी हो सकते हैं, उन पर हम अपनी राय देने की सलाहियत रखते हों, उसको सियासी मूवमेंट बनाने की। सियासत सिर्फ इतनी नहीं है कि इलेक्शन में जाकर वोट देना है, सियासत उससे ज़्यादा कहीं बड़ी चीज़ है, इश्यूज को हाईलाइट करना, उनको जहाँ तक पहुँचना चाहिए पहुँचाना, पब्लिक को मोबिलाइज करना, ये सबसे सियासत का अहम हिस्सा है, जिसमें हम कहीं ना कहीं हम सब लोग बहसियत मजमू कहीं ना कहीं पिछड़ गए। जैद भाई, ये जो बड़ी अच्छी बात कही अभी जावेद साहब ने रिएक्टिव और प्रोएक्टिव पॉलिटिक्स की, तो रिएक्टिव और प्रोएक्टिव पॉलिटिक्स में मुसलमान आपकी राय में कहाँ पिछड़ा हुआ है? क्या मुसलमान इस मुल्क में सिर्फ पिछले 60-65 सालों से रिएक्टिव पॉलिटिक्स में खोया हुआ है? देखिए, जिस दीन में ये कहा गया है कि बेहतरीन तुम्हें वो है जो अनफाहुम लिन्नास, लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो, बेनिफिशियल हो,
تو فائدہ پہنچانا یہ ایک مسلم کا کام ہونا چاہیے. مسلم صرف انکلوسیو نہیں سوچتا ہے بلکہ ایکسکلوسیو سوچتا ہے, پورے معاشرے کے بارے میں سوچتا ہے. ہم دینے والے بنیں بلکہ لینے والوں کی جگہ ہمارا رول یہ ہونا چاہیے کہ ہم دینے والے بن جائیں. اور یقیناً ایک انسان جب کوئی چیز کرنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھولتا ہے. قرآن کی سورہ عنکبوت کی آیت ہے سورہ 29 آیت نمبر 69 کہ اللہ تعالیٰ نے کہا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں ہم انہیں اپنی راستوں کی ہدایت دیتے ہیں. تو یقیناً ہم دیکھتے ہیں پولیٹیکلی بھی جو ہم ایک بالکل مجبور مائنورٹی ہیں, اس کے اندر بہت کچھ ہے جو ہم کر سکتے تھے. سوشلی بہت کچھ ہے ہم جو کر سکتے تھے, ایجوکیشنلی بہت کچھ ہم کر سکتے ہیں. سب سے بیسٹ ڈسکوریز آنی چاہیے تھی ہمارے مدارس سے, جو دین کے نا سکھایا گیا اللہم انی اسلوکا علما نافعا, اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں نفع دینے والا علم, بینیفیشیل نالج. تو سادہ نفع دینے والا علم, چاہے وہ سائنس کیوں نہ ہو, چاہے وہ مینجمنٹ اسٹڈیز ہو, کمپیوٹرز کیوں نہ ہو, یہ سب ہمارا علم ہے. تو جو بیسٹ ڈسکوریز جو آنی چاہیے تھی وہ آنے کی جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ٹائپ کی ڈائیکوٹمی دکھ رہی ہے. کوئی ہے جو صرف دین اسٹڈی کر رہا ہے اور کچھ جو دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو وہ بالکل دین سے دور ہو جاتے ہیں. اور ہمیں یہ دونوں کے ملنا, یہ جو ملنا چاہیے جو دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم, یہ سب ہماری ہے. کیونکہ سب سے زیادہ نفع والا علم تو آخرت کا علم ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جو دنیاوی طور پر بھی جو نفع والا علم ہے جس سے کسی کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں, وہ بھی تو ہمارا علم ہے. تو یہ چیز کے تعلق سے ایک جو ہماری سوچ ہے نا, دیکھیے آپ خود دیکھیے کانٹرڈکشن کہ آپ نے خود مینشن کیا کہ مسلم یونیورسٹیز بھی ایسی کئی ساری ہیں جہاں پہ ریزرویشن وغیرہ کوئی بہت ایشو نہیں ہے. 50% تو ہے ہی, اس کانسٹیٹیوشن نے رائٹ دیا ہے, لیکن وہاں پہ بھی ساری مسلم سیٹس فل نہیں ہو پاتی ہیں. ہاں, تو ایک بات قابل غور ہے, کہیں تو کچھ ہماری بات قابل غور ہے جو سوچنا ہے ہمیں. تو ایک وہ تھنکنگ لیول پر, آئیڈیولوجیکل لیول پر بھی یہ سوچ بدلے گی تو ریزلٹس بھی بدلیں گے معاشرے میں. سوچ اگر نہیں بدلتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ بہت سارے اپارچونیٹیز آ جائے لیکن پھر بھی لوگ اس چیز کو استعمال نہ کر پائیں. بڑی اچھی بات آپ نے اٹھائی ہے یہاں پر کہ علم کو اور علم حاصل کرنے والوں کو ہم نے عام طور پہ دو طبقوں میں بانٹ لیا ہے یا بٹ گئے ہیں. ایک وہ جو دنیاوی علوم حاصل کرتے ہیں, ایک وہ جو دینی علوم حاصل کرتے ہیں, اور ان کے بیچ آپس میں کوئی کوآرڈینیشن نہیں رہا ہے. میں اس پہ بات کروں گا اور ان بچوں کے مستقبل کی طرف آؤں گا اور ان بچوں کے ایجوکیشن کی طرف آؤں گا کہ جو مدارس میں پڑھتے ہیں اور مدارس میں ایجوکیشن لیتے ہیں لیکن اس کے بعد ان کا مستقبل کیا ہوتا ہے, کیا انہیں کسی ریزرویشن کی ضرورت ہے. لیکن اس سے پہلے میں آصف بھائی کی طرف آتا ہوں اس سوال کے ساتھ کہ ابھی جاوید صاحب نے ری ایکٹیو پولیٹکس اور پرو ایکٹیو پولیٹکس کی بات کی. اگر ہم ری ایکٹیو پولیٹکس کے نظریے سے اس ریزرویشن کے ایشو کو دیکھیں تو کیا مسلمان ہندوستان میں ریزرویشن صرف اس لیے مانگ رہا ہے کہ دوسری قوموں کو ریزرویشن ملا ہے اور اس کی بنیاد پر انہوں نے ترقی کی ہے؟ مسلمان بھی اس ملک کا رہنے والا ہے. اگر مسلمان کے بچے پڑھنے جا رہے ہیں اور اچھے پڑھنے میں ہیں لیکن ان کو اگر سیٹ نہیں مل رہی ہے, اور جو لوگ پڑھنے میں کمزور بھی ہیں اور ان کو ریزرویشن کے بیس پہ مل جا رہا ہے, مسلمان جا رہا ہے ایم بی بی ایس میں ایڈمیشن لینا چاہتا ہے, ریزرویشن والوں کو فری ایڈمیشن مل جا رہا ہے اور وہ ڈاکٹر بن جا رہا ہے, اور مسلمان جا رہا ہے تو اس کو ایڈمیشن نہیں مل رہا ہے, اور اس کو مل رہا ہے تو بہت پیسے بھرنے پڑتے ہیں. تو دونوں چیز دیکھی جاتی ہے تو مسلمان کو ریزرویشن ملنا چاہیے. یہ مسلمان کو ملنا چاہیے, لیکن اور بھی قومیں ہیں جن کو نہیں مل رہا ہے. اور سب کو مل رہا ہے, جیسے اپر کلاس ہے, آپ برہمن کلاس ہے یا اس طرح کی جتنی بھی کلاسز ہیں, اگر آلریڈی جیسے اگر ہم مہاراشٹر میں مان لیں 67% مسلمانوں کے حالات اس ملک میں اکنامیکل بہت خراب ہیں, بہت زیادہ خراب ہیں. آن دا ہول مسلمانوں کی جب سروے لیا گیا تو مسلمان کے بارے میں کہا گیا کہ مسلمان ایس سی اور ایس ٹی سے بھی کمزور ہے. اس لیے مسلمانوں کو پرائیورٹی ہونا چاہیے. زیادہ حق ہے مسلمان, کوئی ری ایکٹیو پالیٹکس کا حصہ نہیں ہے. نہیں, بالکل نہیں, پرو ایکٹیو پالیٹکس کا 100% اس کو اگر آگے جانا ہے تو ابھی اس کو ایم ایل اے بننا ہے, لڑنا چاہتا ہے وہ ایریا, اس ایریا وہ ایریا ریزرو کر دیا گیا, وہ لڑ ہی نہیں سکتا. ہاں, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. ریزرویشن کے نام پہ مجھے یاد آیا, میں مسلسل اپنی سیٹ پہ دیکھتا رہا میرے نیٹو پلیس پہ. میری یاد میں کبھی بھی پارلیمنٹ کی سیٹ وہاں پر آزاد نہیں تھی, ریزرو تھی, جبکہ پوری آبادی مسلم آبادی ہے وہاں پر. اور جس وقت آزاد کی گئی, ابھی دو الیکشن پہلے اس کو فری کیا گیا, اس کا پریسیمن الگ کر دیا گیا, بالکل ایسا کر دیا گیا کہ آدھا ٹوٹ کے دوسری طرف چلا گیا. بجنور کی سیٹ کی بات جان بوجھ کرتے ہیں لوگ جی, اور آدھا مظفر نگر سے ملا دیا گیا, جبکہ مظفر نگر اور بجنور دونوں کے کلچر میں, دونوں کی زبان میں, دونوں کے رہن سہن میں اور دونوں کی سوچ میں اسی قدر فرق ہے جتنا مہاراشٹر اور نان مہاراشٹر میں, آپ ایک حد تک کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد وہ ملا دیا گیا. کیا اس طرح کی کوئی سازش سچ مچ ہوتی ہے؟ بالکل بالکل ہوتی ہے, 100% ہوتی ہے. اگر جان بوجھ کے بہت سارے علاقے ایسے ہیں جسے ممبئی میں کرلا ایریا ہے, وہاں مسلمانوں کی اچھی میجورٹی ہے, وہ سیٹ ریزرو 25 سال کے لیے ہو گئے دلت کے لیے, ایس سی ایس ٹی کے لیے ریزرو ہے, مسلمان وہاں کے الیکشن لڑ ہی نہیں سکتا ہے. اگر مسلمان بھی ایس سی ایس ٹی میں آتا وہ بھی تو لڑ سکتا تھا. تو آصف بھائی, یہاں ہمارے پاس کوئی احتجاجی طریقہ ہے؟ ہم کیا جا کے سوال نہیں کر سکتے کہ یہ پریسیمن اس طرح کے اگر ہوتے ہیں یا ریزرویشن ہوتے ہیں تو ان کی بنیاد کیا ہے, کیوں ہوتے ہیں؟ سر روز ہوتے ہیں, باتیں روز کی جاتی ہیں, روز چلایا جاتا ہے. وہ لوگ جو ہیں ان کے پاس کوئی اسٹیٹسٹکس آتی ہے کہ یہاں پہ زیادہ کمیونٹی ہے, اور وہ کمیونٹی اگر آپ نے آج طے کر لیا تو 25 سال تک, 5 سال کے بعد وہاں پہ لوگ دوسرے لوگ جا کے بس گئے, زیادہ لوگ وہاں پہ آ گئے, ان کا بڑھ گیا,
تو 25 سال کے بعد ہی پھر وہ جو ہے نہیں, ہم کو مسلم قوم کو ایسی اسٹریٹجی اپنائے کہ ایسا ہوتے ہی احتجاج کرے. میرا بھی اس تعلق سے سوال ہے کہ جیسے ایک حدیث ہے, انتم عالمو فی اموری دنیا کو, تمہارے دنیا کے معاملے میں تم لوگ زیادہ جانتے ہو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو اب یہ میٹر میں آپ بیٹر بتا سکتے ہیں کہ ہم بات تو کر رہے ہیں کہ ہونا چاہیے, لیکن کیسے حاصل ہو سکتا ہے اور کیا ریئلی حاصل ہو سکتا ہے, اور حاصل ہو سکتا ہے تو کیا روڈ میپ ہونا چاہیے, کیا کیا اسٹیپس ہونے چاہیے. اور ایک اور سوال میں شاید ایز اے دس پارٹسپینٹ یہ بھی کہوں گا کہ اگر نہیں حاصل ہو پایا تو کیا؟ دیکھیے, حاصل ہونے کے لیے ہم کو پولیٹیکل پاور چاہیے. جب تک ہمارے پاس اسمبلیز آف پارلیمنٹ میں ہماری نمائندگی اتنی نہیں آ جائے کہ ہم لوگ اپنی بات کو منوا سکیں, اس وقت تک مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ نہیں کر سکتے. ہمیں دوسری چیز ہے, حاصل کرنے کے لیے ہم کو ایک ساتھ اکٹھا ہونا پڑے گا. میں یہ نہیں کہوں کہ مسلم پارٹی بنا کے اکٹھا ہو جائیے, مسلمان ایک ساتھ جاؤ جائے اور بارگین کرے ایک پارٹی سے, بھائی ہماری تعداد 20% ہے, ہم آپ کو ووٹ دیں گے, ہم کسی ہندو لیڈر کو اپنا لیڈر مانیں گے, کوئی مسلمان لیڈر نہیں کہہ رہے ہم, تاکہ کہیں بھی اس کے اندر فرقہ پرستی نہیں آنا چاہیے, اور ہمارے یہ سوالات کو حل کیجیے تو حل ہو سکتے ہیں. لیکن ہم لوگ شیعہ سنی دیوبندی بریلوی میں بٹے ہوئے ہیں, یہ کچھ ہو ہی نہیں پاتا ہے. ہماری اور جان بوجھ کے سرکاریں جو ہیں ہمیں بانٹتی ہیں, یہ اکٹھا ہونے نہیں پائیں, ایک بہت بڑی سازش ہے, اس وجہ سے ہمارا یہ کام نہیں ہو پا رہا ہے. اور کیا کیا طریقے اس کے لیے ہو سکتے ہیں آصف بھائی, جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک تو یہ ہوا کہ ہم اکٹھے ہو جائیں, ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں, مختلف سیاسی جماعتوں سے بارگین کریں, ان سے چاہیں کہ ہم آپ کو یہ 20% اپنی نفری دے رہے ہیں, ہم اپنی سپورٹ دے رہے ہیں, آپ بدلے میں ہمیں ریزرویشن دیجئے, یا ہمیں ہماری اقتصادی حالات یا ہمارے جو ایجوکیشنل حالات ہیں وہ اوپر اٹھیں, اس کے لیے کچھ کیجئے. اس کے علاوہ اور کیا راستے ہو سکتے ہیں؟ ہم بحیثیت فرد اور بحیثیت قوم انڈیویجول لیول پر کیا ایسا کر سکتے ہیں؟ آپس میں کون سا وہ گرو منتر ہے جو ہم پھونک سکتے ہیں؟ وہ کون سا یہ کہیے کہ ایسا حل ہے جو ہم لا کے اپنی قوم میں کسی منتر کی طرح پھونک دیں کہ وہ اچانک قوم جاگ جائے اور اس پہ کام شروع ہو جائے, ایسا کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, یہ ہے کہ بہت سارے لوگ آج بھی مسلم کمیونٹی ہے, این جی اوز بنا کر کے بچوں کو تعلیم دلانا, کالجز کھولنا, بہت لوگ کام کر رہے ہیں, ایسا نہیں نہیں کام کر رہے ہیں, لیکن تھوڑا اور اویئرنیس لانے کی ضرورت ہے. ہماری قوم میں آج جو ہے نا بالکل سے مایوسی ہو گئی ہے, بچے جو ہیں ڈرگس میں لگے ہوئے ہیں, بچے پڑھائی کی طرف دھیان دیتے نہیں ہیں, ان کو ایک یہ ہو گیا کہ بھائی ہمیں نوکری تو ملے گی نہیں, اس لیے پڑھ کے فائدہ کیا ہے, اور بچے جو ہائی اسکول جاتے جاتے چھوڑ دیتے ہیں, اور دوسری چیز غربت اتنی ہے کہ بچوں کو پڑھانے کی پیسے وہ نہیں ہے. ان چیزوں پہ اکنامیکل سوچا جائے, سب لوگ مل کے اس پہ کام کر رہے ہیں, اور تھوڑا زیادہ ضرورت ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب جو ہے 92 کے بعد سے ضرور اس میں کچھ نہ کچھ بدلاؤ آیا ہے, اور لوگ آگے بڑھ رہے ہیں, اور اس لائن میں لوگ اچھا کام کر رہے ہیں. جاوید صاحب, ایک چیز جو دیکھیے اس میں جس کی ضرورت ہے اور جو نہیں ہو رہی ہے وہ ہے سول سوسائٹی. ہمارے یہاں سول سوسائٹی کا کوئی تصور ابھی تک نہیں ہے. ہمارے یہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر مسائل کی لڑائی لڑنی ہے تو وہ کام صرف ایم ایل اے ایم پی یا جو پارٹی سے جڑے لوگوں کا ہے. نہیں, یہ کام عوام کا بھی ہے. مختلف آرگنائزیشنز جو این جی اوز کے علاوہ اور بھی بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں جن کو باضابطہ ہم این جی او نہیں مانتے, این جی او کا مطلب ہوتا ہے کہ رجسٹرڈ ایک خاص تحت, لیکن اس کے علاوہ بہت ساری آرگنائزیشن ہوتی ہیں جو بہت اچھا کام کر سکتی ہیں, ان کی سماج میں پکڑ ہے, لیکن ہم ان ایشوز کو اٹھاتے ہی نہیں ہیں. اس کے علاوہ جیسے کانسٹیٹیوشنل لیول پر, لیگل لیول پر پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن کا جو ایک پروسیس ہوتا ہے اس کو مسلمانوں نے اڈاپٹ نہیں کیا. اگر کچھ مسلمانوں کے فیور میں کچھ پی آئی ایل کر بھی رہے ہیں تو غیر مسلم تنظیمیں کر رہی ہیں اور لوگ کر رہے ہیں, مسلمان اپنا مسلمان ایڈوکیٹس اس سلسلے میں انہوں نے کوئی اقدام نہیں کیا. تو ہر لیول پر دیکھیے, کوئی بھی کسی بھی مسئلے کا حل کوئی ایک حل نہیں ہوتا ہے, ہمیں کمپریہنسو ملٹی ڈائمینشنل ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. کسی ایک چیز کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. ہمیں ایک طرف اپنے کو امپاور خود بھی کرنا ہے, ہمیں اپنے بزنسز کو آگے بڑھانا ہے, ہمیں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنل جگہ جگہ چھوٹے, کہیں گرلس پبلک اسکول نارملی مسلم علاقوں میں, مسلم شہروں میں نہیں آج بھی, وہ بڑی تعداد میں قائم کرنے ہیں, کمیونٹی سینٹرز اسٹیبلش کرنے ہیں, لوگوں کے اندر اویئرنیس پیدا کرنی ہے. جب وہ اویئرنیس پیدا ہوگی اور اس کے بعد وہ کام سول سوسائٹی بہت اچھے طریقے سے کر سکتا ہے. عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ الیکشن کے وقت, پچھلے سال میں نے جب الیکشن آیا اس سے میں نے تقریباً 15-20 دن پہلے ایک مسلم ایجنڈا ایشو کیا, اور اس میں ہم نے ڈیمانڈس رکھی, اور ڈیمانڈس رکھنے کے بعد میں ہم نے کہا کہ دیکھیں مسلمانوں کو ہر پارٹی کیوں نہیں 15% ٹکٹس کم سے کم مسلمانوں کو دے دی. پہلے تو شرط یہ ہے کہ آپ 15% ٹکٹ دیجیے, اچھی بات آپ نے کہی, 15% ٹکٹ دی دیے, اور پھر میں نے کہا کہ اگر آپ کی پارٹی سے 15% جیت کر نہیں آتے لوک سبھا میں تو آپ یہ انشور کیجئے کہ راجیہ سبھا میں 15% ٹکٹ تو آپ مسلمانوں کو دیں گے, راجیہ سبھا کی سیٹیں, اس کے علاوہ اگر کچھ کمی بیشی لوک سبھا میں رہ گئی ہے اس کو راجیہ سبھا میں پوری کریں گے. اور میں نے کم و بیش تقریباً سب پارٹیوں کو, میرے ساتھ اور لوگ بھی شامل تھے, انہوں نے یہ پورا ایجنڈا تقریباً ساری پارٹیوں کو بھیجا, بشمول سماجوادی پارٹی, کانگریس, بی جے پی, ہر پارٹی کو بھیجا, لیکن کسی کی طرف سے کوئی باضابطہ کوئی جواب نہیں آیا. اور انفرادی طور پر پرائیویٹلی لوگوں نے ڈسکس کیا, لیکن کوئی باضابطہ کی وجہ یہ تھی کہ اگر ہم کو یہ بڑی ایفرٹ ہوتی, ایک مجھ جیسے چند لوگ اگر ایفرٹ کریں گے تو اس کا اثر نہیں آئے گا, لیکن اگر یہ کوئی بڑی آرگنائزیشن اس ایفرٹ کو آگے بڑھائے گی تو اس کا اثر
لازمی طور پر ہوگا. عاصم بھائی سے لیتے ہیں اس بات کا جواب. ہمارے پاس ایک بڑا سیاسی رہنما موجود ہے. میں بہت چھوٹا سیاسی آدمی ہوں, لیکن آپ کی بات تو میں بالکل اس سے متفق ہوں. جو مسلم ایجنڈا بنا کر کے سیاسی پارٹی سے بات کر رہے ہیں, آپ کی ہماری حیثیت کیا ہے؟ اگر ہمارے پاس کہتے ہیں نا, خود ہی کو کر بلند اتنا گھر, تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اگر ہم واقعی, ہماری حیثیت یہ ہے کہ ہم, اگر آپ نے کسی پارٹی کو ایک ایجنڈا دیا آپ نے, بھائی ہمارا یہ اتنا نفاقی پروگرام ہے, ہمارا یہ آپ کو ماننا پڑے گا ورنہ ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے, ہم اسی کو ووٹ دیں گے جو ہماری اس بات کو مانے گا, تو کیا آپ واقعی یہ کر سکتے ہیں؟ بہت امپورٹنٹ بات. اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. وہی ہے نا, چونکہ سول سوسائٹی ہمارے اندر نہیں ہوگا, مطلب آپ بارگیننگ پوزیشن میں ہیں بھی نہیں. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے آپ جاتے ہیں تو دوسرا جاتا رہے, نہیں صاحب ان کی کیا حیثیت, میں بات کرتا ہوں نا. ٹھیکہ تو میرے پاس ہے, میرے پاس ہے, یہ کیا ان کو تو کوئی جانتے ہیں, ان کو مانتے ہی نہیں کوئی. تو تیسرا جاتا کہتا نہیں صاحب یہ دونوں بیکار ہیں, تیسرا میں ہوں. تو پارٹیاں تینوں کو چائے پلا کے بھیج دیتی ہیں, بولے نہیں ان میں انتشار ہے, جانے دیجیے, ہم لوگ جو کر رہے وہی ٹھیک ہے. اچھا, میں تینوں حضرات سے, اپنے تینوں مہمانوں سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, اور مسلم ریزرویشن کے حوالے سے پوچھنا چاہتا ہوں. تھوڑی دیر کے لیے مان لیجئے کہ ہمارے ساتھ یہ سازشیں ہیں, اس قوم کے ساتھ یہ سازشیں ہیں, کوئی نہیں چاہتا کہ اسے ریزرویشن ملے. ریزرویشن ملے گا تو یہ اقتصادی طور پر, ایجوکیشنلی اور ہر طرح سے گرو کرے گی اور آگے بڑھ کے آ جائے گی. نہیں چاہتے لوگ ایسا, اور ریزرویشن نہیں ملے گا. تھوڑی دیر کے لیے ہم نے مان لیا کہ ہمیں ریزرویشن نہیں ملے گا, تو ہمارے پاس کیا حال ہے؟ تو اس قوم کے پاس کیا نہیں, قوم پاس یہی ہے کہ ہم بچوں کو, ہم اپنے قوم میں لوگوں کو تیار کریں, کالجز کھولیں, بچوں کو پڑھائیں, لوگوں کو مدد کریں, کاروبار میں آگے بڑھائیں جتنا کر سکتے ہیں, اپنے انڈیویجول بیس پہ کمیٹیاں بنا کے این جی اوز کے ذریعے ملت اور قوم کو آگے بڑھانے, ہر لوگ کرتے ہیں اپنا کام, اپنی قوم کے لیے کرتے ہیں, ملت کے لیے کرتے ہیں. ہم لوگ بھی ذرا اور زیادہ اویئرنیس کر کے بڑھائیں, آئی ایس بنائیں, آئی پی ایس بنائیں, کم سے کم ان جگہوں پر جہاں پر لوگ جو ہیں بیٹھ کر حکومت چلاتے ہیں, وہاں ہمارے نمائندے کسی طرح سے پہنچیں, ذرا ڈبل محنت کریں. اور دوسری چیز, ہماری قوم کو ذرا سا جو پولیٹیکل اویئرنیس لائیں. پولیٹیکل اویئرنیس ہمارے اندر نہیں ہے. ہاں, بس کہتے ہیں بھائی وہ تو ایم ایل اے بہت خراب ہے, تو آپ کیوں نہیں چلے جاتے وہاں پہ؟ اگر وہ خراب ہے تو آپ ہی جائیے, میں تو جاؤں گا نہیں وہاں پر. اس لیے گندی چیز ہے یہ, آپ گندا بول کر کے اور اس کو چھوڑ دیں گے اسی طرح سے تو اور گندا ہوگا. اس لیے اچھے لوگوں کو, جن کو واقعی کچھ ملک کی اور ملت کی فکر ہے, ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور سب کو مجموعی طور پہ اکٹھا کر کے اور ملت کو آگے بڑھانے کے اقدام اٹھانا چاہیے. گندگی صاف کرنے کے لیے اچھے لوگوں کو آنا پڑے گا. جاوید صاحب, آپ کی رائے. بہت ضروری ہے. دیکھیں, میں نے جیسے بتایا تھا شروع میں کہ چار لیول پر امپاورمنٹ ضروری ہے, آئیڈیولوجیکل, سوشل, اکنامک اور پولیٹیکل. اس میں جو عام طور پر ہم پچھلے 35-40 سال سے جو ہماری ویکنس رہی ہے اور جس کو میں بہت زیادہ ہائی لائٹ کر رہا ہوں پچھلے 2-3 سال سے, وہ یہ رہی ہے کہ ہم نے صرف زور ایجوکیشن پر دیا. ہم نے اکنامک امپاورمنٹ والا جو مدعا ہے اس کو نظر انداز کر دیا. تو چنانچہ ہوا کہ اگر ہم ایجوکیشن, صرف ہم ایجوکیشن پر زور دیتے ہیں, بچوں کو تعلیم پڑھاتے ہیں, تو ہم صرف امپلائیز پیدا کرتے ہیں جو دوسروں کی نوکریاں کرتے ہیں. اگر ہم اپنی انڈسٹریز اسٹیبلش کرتے ہیں تو ہم امپلائر بنتے ہیں. آج 1000 کارپوریٹ سیکٹر کی جو 1000 لمیٹڈ کمپنیز ہیں, ان میں سے صرف 10 کمپنیز ایسی ہیں کہ جن کے چیئرمین مسلمان ہیں, جبکہ ہماری تعداد 150 ہونی چاہیے. پورا راستے پر جائیے آپ, یہاں سے لے کر بامبے سے لے کر پونا یا بامبے سے دہلی, راستے میں سفر کر جائیے, راستے میں بڑی تعداد میں ہوٹل اور ڈھابے ملیں گے آپ کو, ان میں مسلمانوں کا شیئر کا اتنا ہے جتنا ہونا چاہیے تھا, کہیں نہیں ملے گا. ہم 20 کروڑ کنزیومر, اول تو ہم کوئی چیز پروڈیوس کرتے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں کریں گے, سارا ملک ہمارا کنزیومر ہو سکتا ہے, لیکن 20 کروڑ تو کنزیومر ہم خود ہیں. ہم 20 کروڑ کنزیومر اور ہم بسکٹ بھی دوسروں کے بنائے ہوئے کھاتے ہیں, ہم گارمنٹس بھی دوسروں کے بنائے ہوئے پیتے ہیں. ہمارے اس میں, چلیے ہم ہوائی جہاز نہ بنا سکتے ہوں, ہم کم سے کم بہت ساری انڈسٹریز ایسی ہیں کہ جن میں ہم ایک میجر. اور جب اکنامک امپاورمنٹ ہوتا ہے تو باقی ساری چیزیں, پولیٹیکل امپاورمنٹ آتا ہے, ایجوکیشنل امپاورمنٹ بھی اس کے ساتھ میں جتنا مضبوط ہو سکتا ہے اتنا بغیر اکنامک امپاورمنٹ کے نہیں ہو سکتا. ایک جاہل آدمی اگر خوب پیسے والا ہے, اپنے بچوں کو آکسفورڈ اور جگہ جگہ بیٹھتا ہے, لیکن ایک بیچارہ پی ایچ ڈی اگر 5000 روپے مہینہ اس کو تنخواہ مل رہی ہے, اپنے بچوں کو پڑھانا اس کو مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ جو پر کیپیٹا انکم مسلمانوں کی بہت کم ہے, اس کو بڑھانے کے لیے اسپیشل ایفرٹ ہر لیول پر, بزنس کارپوریٹ لیول پر, اسمال اسکیل انڈسٹری, اس کے علاوہ جو لوکل لیول کے بزنسز ہیں, ہر بزنس میں مسلمانوں کو شامل ہونا پڑے گا. انٹرپرینرشپ کی طرف مسلم نوجوانوں کو زیادہ آمادہ کرنا پڑے گا. بہت ساری باتوں کی جگہ میں خاص کچھ پرابلمس کی طرف ریزرویشن کے علاوہ کیا حل. جی جی, اگر ریزرویشن نہیں ہوتا تو ہم کیا کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, ہم سب غور کریں کہ نمبر ون, ہمارے پاس اپنا انسٹیٹیوشنل سسٹم ہے. 2.5% دے رہا ہے ہر مسلم زکوٰۃ کے طور پر جس کے پاس مال ہے, لیکن کیسے بٹ رہی ہے کہ اتنی بڑی ایڈ بڑھ جاتی ہے, کہاں چلی گئی معلوم ہی نہیں پڑا. پروفیشنل بیگرز کا سسٹم پیدا ہو گیا سماج اور سوسائٹی میں,
ایسے لوگ جو رمضان کے لیے خاص طور سے زکوٰۃ پانے کے لیے بیگرز بن جاتے ہیں، یہ بہت سارے پرابلمس ہیں ہماری سوسائٹی کے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما فتح العبد باب مسألة الا فتح الله له باب فقر. صحیح حدیث ہے کہ جب بندہ مانگنے کا دروازہ کھول دیتا ہے، اللہ اس کے لیے غریبی کے دروازے کو کھول دیتا ہے کہ تمہیں مانگنے کا بہت شوق ہے نا، لو بنو غریب. تو ہم مسلمان مانگنے کی جگہ ہم دینے والے بنیں، کیسے ہم بن سکتے ہیں؟ تو میں یہ سجیسٹ کر رہا ہوں، نمبر ون، کہ زکوٰۃ کا ایک انسٹیٹیوشنل سسٹم ہونا چاہیے، ہمارے پاس پورا اسٹینڈرڈ سیٹ اپ ہونا چاہیے، کسی کو دینے کی جگہ اس طرح سے دیا جائے کہ وہ زکوٰۃ دینے والا بن جائے. اور جو سارے ایسے بلیک لسٹڈ قسم کے لوگ جو ہیں، جو آ کے لے کے جاتے ہیں ایڈ اور صحیح جگہ پہ ایڈ نہیں پہنچ پاتی ڈیزرونگ لوگوں تک، تو اس کا کچھ ایک سسٹم بنایا جائے، کچھ ایک ڈیٹا بیس ہو جو شیئر کرے لوگ، فنگر پرنٹ سے لے کر بہت ساری چیزیں ہیں جو اسکین کر کے، اب ڈیجیٹل ڈیٹا بیس بہت کچھ ہو سکتا ہے، جس کے ذریعے یہ ایڈ ایک صحیح طور پر پہنچ سکتی ہے، تاکہ جو لوگ ریزرویشن نہ ملنے کی وجہ سے ایجوکیشن سے محروم ہو رہے ہیں، تو انہیں ہم اپنے سپورٹ سسٹم سے، جو ہمارا بہت بڑا سسٹم ہے، یہ بہت بڑا سسٹم ہے اور ہر مسلم کر رہا ہے جس کے پاس مال ہے الحمدللہ، سوائے وہ لوگوں کے جو بالکل غافل ہیں، لیکن موسٹلی جنرلی لوگ کر رہے ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سسٹم کو یوز کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ مسلم چیمبر آف کامرس ہمارا ہونا چاہیے. ہم اگر اسلامک بینک صحیح طرح سے لا پاتے تو ایک الگ بات تھی، لیکن کم سے کم ہمارے اسلامک اور مسلم چیمبر آف کامرس ہونے چاہیے، جس میں مسلم بزنسز شریعہ گائیڈ لائنس کے ساتھ، شریعہ پرنسپلس کے ساتھ گروتھ کی جائے، انہیں ایسے بالکل ریڈی فارمولاز دیے جائے، ایسے انویسٹرز ہو، ایسے بزنس کرنے والے لوگ ہوں، اور جن کو پوری شریعہ گائیڈ لائنس کے ساتھ کیا جا سکتا ہے، اور جس کے ذریعے مسلم بزنسز کو بہت بڑی گروتھ ملے گی، جو بالکل انہوں نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا. پولیٹیکل طور پر بھی ہمیں فوکسڈ ہونا چاہیے کہ یہاں پر بہت ساری باتیں کہنے کی جگہ اگر ہم ایک چیز پر فوکس کریں، بھائی دھوپ بھی اگر اس کاغذ پہ اگر ڈائریکٹ پڑتی رہے، بالکل ایک اسپاٹ پر بالکل اس کو فوکس کر کے ڈالا جائے، تو وہ آگ لگ سکتی ہے، اسے جل سکتا ہے. تو ہم یہ دیکھیں کہ اس کے اندر بہت ساری الگ الگ ٹائپ کی ڈیمانڈز ہونے کی جگہ، یہاں پہ کچھ مسلم ہیں جو کہہ رہے ہیں ارے ریزرویشن کی کیا ضرورت ہے، ایک یہ بھی تھاٹ آ گیا ہے، ایک کمیونٹی کا بینیفٹ دیکھنا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، جیسے مثال کے طور پہ کریمی لیئر کو ایکسکلوڈ کیا گیا ہے او بی سی کا 27% میں سے، کریمی لیئر جو بالکل اچھے مالدار لوگ ہیں ان کو ایکسکلوڈ کیا گیا ہے. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کا اس میں مسلمس کو انکلوڈ کر دو، کچھ کہہ رہے ہیں نہیں ٹوٹل جنرل مسلمس کے لیے رکھو. تو ہم کہہ رہے ہیں ایک یونانیمسلی ایک چیز اگری کرو، کچھ کہہ رہے ہیں کہ او بی سی کے اندر کے کیٹیگری میں سے ہمیں ریزرویشن دو، کچھ کہہ رہے ہیں اس کے باہر میں سے دو. تو بہت سارے الگ الگ ڈیمانڈز ہو رہے ہیں، تو کوئی ایک جگہ پہ فوکس نہیں ہو رہا ہے. ایک چیز پر فوکس ہو کر اس کو بالکل کنسسٹنٹلی اور ایتھیکل طور پر، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی الگ الگ جگہ پر اس طرح کی گیدرنگز ہونا شروع ہو گئی، کیونکہ جو پچھلے دنوں میں جو 5% کا ریزرویشن کی بات ہوئی اور بعد میں وہ بات ہونے کے بعد ختم ہوئی، تو بہت سارے لوگ ڈس اپوائنٹڈ فیل کر رہے ہیں. انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ہمیں لیگلی اسٹرانگ ہونا چاہیے، ہمارے پاس ایسا ایک باڈی اور سسٹم اور ہونا چاہیے، انفراسٹرکچر، جو الحمدللہ بہت سارے لوگ ایفرٹس کر رہے ہیں جس کے ذریعے ہم لیگلی اس چیز کو ریپرزینٹ کر سکیں اور پٹ اپ کر سکیں، تاکہ ہمارے رائٹس جو اس سسٹم کے اندر، یہ ڈیموکریٹک سیٹ اپ کے اندر حاصل ہو سکتے ہیں، وہ ہو. اور لاسٹلی کہ ہم اس کے اندر پازیٹیو چیزیں بھی دیکھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کے تعلق سے بہت پوائنٹ آؤٹ کیا، ایک حدیث ہے جو ایکچولی تو وائف کے تعلق سے ہے، کہ اگر تم میں سے کسی کو اپنی بیوی ناپسند ہو تو دیکھو اس کے اندر اسے کوئی اور چیز تمہیں مل جائے گی جو تم پسند کرو گے، صحیح مسلم کی حدیث ہے. تو ہم یہاں پر اس سچویشن کے اندر جب ہے، تو کیا کیا پازیٹیو پوائنٹس ہیں انڈیا کے اندر، جو کیا کیا اچھی چیزیں ہیں، وہ اچھی چیزوں کو ہم کیسے یوز کر سکتے ہیں تاکہ ہم ایک بینیفٹ خود بھی پائیں اور لوگوں کو بھی پہنچائیں. ناظرین، ریزرویشن کے حوالے سے بہت خوبصورت باتیں یہاں پر ہو رہی ہیں، بہت اچھی اچھی باتیں. ابھی جاوید صاحب نے کہا مسلمان ریزرویشن کے علاوہ اگر اکنامیکلی امپاور کرے اپنے آپ کو تو شاید زیادہ بہتر پوزیشن میں آ جائے. زید خالد صاحب نے کہا کہ قانونی طور پہ اکٹھے ہو کے اس لڑائی کو اگر لڑا جائے اور اس کے وہ پہلو دیکھے جائیں جو اب تک الگ ہیں اور دور ہیں، تو شاید بہتر بات نکلے. بہت اچھی بات ابھی جاوید صاحب کی اور زید صاحب کی بات چیت سے نکل گئی، اور وہ اقتصادیات کی بات ہے. اور اقتصادیات کے حوالے سے میں عاصم بھائی آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ ہمارے رہنما ہونے کے علاوہ ایک بہت بڑے اور کامیاب بزنس مین ہیں. ہمارے یہاں قوم میں لوگ عاصم بھائی کو بحیثیت کاروباری، بحیثیت بزنس مین آئیڈیل سمجھتے ہیں اور فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ تمام دنیا میں آج اسلامک بینکنگ کا ایک ریولیوشن ہے، اور میں دیکھتا ہوں کہ ملیشیا سے لے کے یو اے ای تک اور پورے مڈل ایسٹ میں اسلامک بینکنگ ایک سودی نظام کا بہترین متبادل بنتا جا رہا ہے. تو یہ چیز کیا ہندوستان میں اور مسلمانوں میں ممکن نہیں ہے؟ بالکل اگر ہے تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں یا کیا کر رہے ہیں؟ لانا چیز، دیکھیے جو لوگ اس لائن میں ہیں، بینکنگ لائن میں کام کر رہے ہیں، جو اکنامک لائن میں جو ایکسپرٹ ہیں، بالکل اس کو لانا چاہیے یہاں پہ اور اس کو شروع کرنا چاہیے یہاں پہ. لیکن باتیں ہو رہی ہیں، شروع نہیں ہو پا رہا ہے. اب دیکھیں کچھ لوگوں نے یہاں پہ بینکنگ سسٹم شروع کیا مسلمانوں کے نام پر، اچھی اچھی بینک چلائی، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ایک پیسے کمیشن لیے نہیں، سود لے نہیں سکتے، پیسہ دیتے گئے دیتے گئے دیتے گئے، بعد میں ان کا بینک بیٹھ گیا.
तो जिन लोगों ने बेचारों ने पैसे जमा किए थे उनको पैसे वापस नहीं मिले आज तक, अच्छा काम करने निकले थे और बदनाम होकर गाली सुन रहे हैं। मतलब सही किसी बगैर किसी प्लानिंग के निकले। कितने बैंक बंद हो गए मुस्लिम नाम पे, कितने शुरू हुए। उसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने बाकायदा इस बात की इस्लामिक बैंकिंग पर अपना एक पूरा मौकफ दिया कि इसकी इसकी गुंजाइश हिंदुस्तान में मौजूद है इस पूरे बैंकिंग सिस्टम में। हाँ मतलब मैं जितना इस्लामिक बैंकिंग को या इक्तसादियात को जानता हूँ और समझता हूँ कि हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए रिजर्वेशन का एक मुतबादिल हो सकता है, क्योंकि जैसा आपने कहा कि हिंदुस्तान में अगर मुसलमान तरक्की करना चाहता है और बग़ैर रिजर्वेशन की मदद के तरक्की करना चाहता है, आसिम भाई ने भी कहा अपने कारोबार को अपने इक्तसादियात को वो आगे बढ़ाए, हम इसलिए ना पढ़े लिखें या इसलिए ना अपने औलाद को पढ़ाएं लिखाएं कि उन्हें नौकरियाँ करनी है, बल्कि इसलिए पढ़ाएं लिखाएं कि उनके अंदर एक सियासी और समाजी शऊर पैदा हो और उस शऊर को लेकर वो अमली मैदान में कारोबार करें। हम 130 करोड़ लोगों का मुल्क है और इतनी बड़ी मार्केट है कि तमाम दुनिया के लोग तमाम दुनिया के ममालिक हमारी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, हमें बाजार समझ के यहाँ आते हैं। इस्लामिक फाइनेंस भी तभी सक्सेसफुल हो सकते हैं इस्लामिक बैंकिंग जबकि वेल्थ जनरेशन होगा। जी। इसीलिए जब मैं उसकी कुरान कहता है वातु ज़कात, ज़कात दो, तो इसका मतलब कुरान ये भी कहता है कि ज़कात देने के लायक बनो। सर अभी बहुत अच्छी बात जैद खालिद साहब ने कही है, हम ईद के दिन ज़कात तो बहुत बड़ी चीज़ है, हम ईद के दिन एक कंपलसरी चैरिटी करते हैं जिसका नाम है सदकतुल फितर, जो 50-60-70 रुपये 80 रुपये होती है। अगर एक मोटा मोटा 50 रुपये भी हम माने पूरे हिंदुस्तान में और अपनी तादाद 20 करोड़ भी मान लें, जिसके लिए ज़रूरी यह है कि एक बच्चा जो घर में पैदा हुआ हो फजर से पहले उसकी भी वो सदकतुल फितर जाना है, तो तादाद 1000 करोड़ रुपये से ज़्यादा बैठती है। सर 1000 करोड़ रुपये हम 2 घंटे में ईदगाह जाते वक्त प्रोफेशनल भिखारियों की झोलियों में डाल के आगे बढ़ जाते हैं, ये जाने समझे और बूझे बगैर कि उसे ज़रूरत है कि नहीं है। अगर ये 1000 करोड़ रुपये सालाना सिर्फ सबसे छोटी चैरिटी है, ये सबसे छोटी कंपलसरी चैरिटी है मुसलमानों की, जिसे हम सदकतुल फितर कहते हैं। और मैं आपको एक बात और बताऊं नाज़रीन, वो ये कि आपको किसी इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं है, आपके रब ने आपको एक ऐसा निज़ाम दिया है जो ऑलरेडी आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर रखता है। आप अपने मोहल्ले और अपनी गली के मस्जिद के इमाम के पास अगर जमा करना शुरू कर दें और वो आपकी मोहल्ले की जामा मस्जिद में जमा करना शुरू कर दे और वो शहर की जामा मस्जिद में जमा करना शुरू कर दे और वो स्टेट मस्जिद में जमा करना शुरू कर दे और आपको अबू आसिम साहब जैसे लीडरान की हिमायत हासिल हो, कितना खाएंगे लोग बीच में, कितना उड़ाएंगे, 10% 20% उड़ाने दो, खाने दो, आप यकीन करते हो जन्नत और दोजख पे तो अल्लाह निपटेगा उनसे। लेकिन कहीं ना कहीं एक आप लेके इकट्ठा करके सरमाया तो रखोगे, आपको रिजर्वेशन की अब जरूरत ही नहीं है। अगर आप सालाना 5000-10000 करोड़ रुपये फला बहबूद के लिए इकट्ठे कर रहे हैं इस काम के लिए, जरूरत ही नहीं है आपको किसी उसकी। बहुत अच्छी बात ये, हम अपने इंस्टीट्यूशंस कायम कर लेंगे, अपने इंस्टीट्यूशंस कायम करेंगे हम अपनी अपनी। लेकिन यहाँ पर ये एहतियात रखना चाहूंगा कि आप ये कतन ना कहें कि जरूरत नहीं है, रिजर्वेशन की जरूरत है हमेशा बाकी रहेगी, उसके अलावा बात हो रही है यकीनन वो ठीक है, हमें वो सब करना चाहिए, लेकिन रिजर्वेशन हमारा हक है, हम इस मुल्क के बाशिंदे हैं, ये मुल्क सेकुलर है और हमें 1947 को यकीन दिलाया गया था कि तुम पाकिस्तान मत जाओ, तुम्हें हिंदुस्तान में पूरा हक मिलेगा। हमारे पास चॉइस था, हमने यकीन किया है उस बात को। अगर उस दिन ये कह दिया गया होता कि नहीं भाई तुम्हें रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, तुम 2 नंबर के शहरी रहोगे, तुमको रहना है तो हमारी मेहरबानी पर रहो नहीं तो चले जाओ, तो फिर हमें रिजर्वेशन नहीं मिलता तो हम उस पर समर कर लेते आज। लेकिन ये ऐसा नहीं है, जितने गए थे उससे ज़्यादा यहाँ रहे हैं, रहे, रेफरेंडम हुए और वोट दिए 1946 में, रिजर्वेशन हम लेंगे कोशिश करते रहेंगे, कोशिश करेंगे। ये अपार्ट फ्रॉम दैट बात हो रही है, रिजर्वेशन हमारा हक है और रिजर्वेशन हमें चाहिए, हम लेते रहेंगे। मेरा आखिर में सबसे आखिरी सवाल सब लोगों से, उसके बाद हम प्रोग्राम को खात्मे की तरफ लेके जाएंगे, क्या रिजर्वेशन, चाहे वो मुस्लिम रिजर्वेशन हो चाहे वो किसी और कौम का रिजर्वेशन हो, क्या रिजर्वेशन समाज को बांटता है? समाज को बांटता रिजर्वेशन नहीं है, समाज को बांटता एक दूसरे के लिए नफरत और बोझ और हसद का मादा है। अगर दिल वसी होगा, दिल में वसत होगी और ये एहसास होगा कि भाई हम जिस समाज में रह रहे हैं उस समाज के दूसरे अगर निस्बतन ज़्यादा बैकवर्ड लोग हैं उनको भी हक हासिल है कि वो तरक्की करें, अगर इस एहसास के साथ इस वसत के साथ में हम लोग सोचना शुरू करेंगे तो बांटने का काम नहीं होगा। बांटने का काम नॉर्मली जो सियासतदान है उनके इशारों पर होता है, इसमें अगर सियासतदान एहतियात बरतेंगे तो ये इस चीज़ के ऊपर कंट्रोल किया जा सकता है। बांटती सियासत है रिजर्वेशन नहीं। आसिम भाई देखिए ऐसा है ना कि जब नाइंसाफ़ी हो रही है तो फिर ज़रूर इस बात की तकलीफ होगी, भाई मैं भी इंस्पेक्टर बनाऊँ और मेरे बगल वाला मेरा साथी जो मेरे साथ पढ़ता था तो वो भी इंस्पेक्टर बना है, मुझे जो है रिजर्वेशन में देखा गया लेकिन वो मेरा ACP बन गया, मेरा कमिश्नर हो गया वो, और मैं वही पढ़ा हुआ हूँ, तो ज़रूर बांटता है समाज इस तरह से। अगर चाहे इंसाफ नहीं हो रहा है तो 100% ये रिजर्वेशन लोगों को बांट रहा है, इंसाफ होगा तो नहीं बांटेगा। रिजर्वेशन के नतीजे में नाज़रीन अगर नाइंसाफ़ी समाज में हो रही है तो वो यकीनन समाज को बांटने वाला रिजर्वेशन है। जैद खालिद साहब आपका कमेंट। देखिए फैक्ट जहाँ से फर्स्ट कमेंट हमारा शुरू हुआ था, फैक्ट तो ये है कि हकीकत में ये रिजर्वेशन का सिस्टम खुद क्वेश्चनेबल सिस्टम है, और ये सिस्टम की वजह से होता क्या है कि किसी जॉब के लिए जो बेस्ट पर्सन है उसे नहीं बल्कि रिजर्वेशन की वजह से हो सकता है किसी और को मिलेगी, और इंडिया इससे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर सकता है
अगर रिजर्वेशन का सिस्टम इंडिया में नहीं होता और गरीबों की मदद का सिस्टम हो, गरीबों को कैसे मदद किया जाए, उनको कैसे रेज किया जाए, ये सिस्टम होना ज़रूरी है। लेकिन ये रिजर्वेशन सिस्टम इन टोटल अगर देखा जाए तो इसके अंदर बहुत सारे कॉन्ट्रडिक्शन है। तो मैं तो ये सजेस्ट करूँगा कि बेस्ट तो यही होता कि ये सिस्टम ही नहीं होता, लेकिन जब सिस्टम है और हम रहते हैं इसी सिस्टम के अंदर, तो इस सिस्टम के अंदर क्या बेस्ट हो सकता है वो हमें करना होगा। नाज़रीन, प्रोग्राम अपने खात्मे की तरफ जाना चाहता है। हम इतने खूबसूरत डिस्कशन का हिस्सा बने हैं, लेकिन घड़ी की सुइयां हमेशा की तरह अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रही हैं। आइए अपने मेहमानों से आखिरी कमेंट लें। आसिम भाई, रिजर्वेशन के हवाले से आप आवाम को, हिंदुस्तान के मुसलमानों को और गैर मुसलमानों को कोई पैगाम देना चाहते हैं? नहीं, हम पैगाम देना चाहते हैं कि देखिए, हम सब मिल करके वो रिजर्वेशन मांगे अब कि जो समाज के पसमानदा लोग हैं, जो इकोनॉमिकल बैकवर्ड लोग हैं, उनको मिले, या जो सिस्टम लगा हुआ तो मुसलमानों को भी मिले, इसकी हम मिलकर कोशिश करेंगे। जावेद जमील साहब, जब तक रिजर्वेशन है मुसलमानों को मिलना चाहिए, इसके लिए पूरी कोशिश होनी चाहिए। जिस दिन वो रिजर्वेशन हटा देंगे मुकम्मल तौर पर, मुसलमान भी दस्तबरदार हो जाएंगे। लेकिन जब तक रिजर्वेशन है, रिजर्वेशन पर मुसलमानों का हक और मुतालबा जारी रहेगा, और इसमें जोर शोर और ज्यादा मजीद तेजी लाने की जरूरत है। जैद खालिद पटेल साहब, आपका मैसेज। मैं समझता हूँ कि आप जो देख रहे हैं इस प्रोग्राम को, आप पर भी एक जिम्मेदारी है कि आप इसके सोल्यूशन का हिस्सा कैसे बन सकते हैं। और सोल्यूशन का हिस्सा बनने के लिए एक इंसान को अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, कुछ करना होगा, और करने में पॉजिटिव एक्शन करना होगा, ओपिनियन क्रिएट करना होगा, लोगों को बताना होगा, कम्युनिकेट करना होगा। हम एक ऐसी सिचुएशन में रहते हैं, एक ऐसी कंट्री में रहते हैं जहाँ एक लीगल सिस्टम भी है, एक डेमोक्रेटिक सिस्टम भी है। तो हम ये देख सकते हैं कि हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह सर्टन राइट्स है अल्लाह के एहसान से। हम एक बिल्कुल ही टोटली गया गुजरा मामला हमारा नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें इसके सोल्यूशन का हिस्सा बनने के लिए पॉजिटिव कदम उठाने चाहिए, पॉजिटिव तौर पर बात करना चाहिए। फाइनली बात यह है कि सारे वो लोग जो इंडिया में रहते हैं, और बल्कि सारे लोग जो दुनिया में रहते हैं, वो सब एक ही इंसानी फैमिली का हिस्सा है। हर इंसान का अपने इंसानी भाई से एक खूनी ताल्लुक है, एक ही खून दौड़ रहा है। हम सबको एक दूसरे के साथ एक पॉजिटिव माहौल में बात करना चाहिए, कम्युनिकेट करना चाहिए, सही बात को जानने की कोशिश करना चाहिए, क्रिएटर को समझने की कोशिश करनी चाहिए, ज़िंदगी के मकसद को समझने की कोशिश करनी चाहिए, मरने के बाद की ज़िंदगी के ताल्लुक से बात करना चाहिए, और दुनियावी तौर पर फिर फाइनली अगर जो भी होता है, एक इंसान अपने तौर पर बेस्ट एक्शन करे। अल्लाह ताला क़यामत के दिन इंसानों के बीच फैसला करने वाला है, और हम सब उस दिन की ताल्लुक से तैयारी करें जिस दिन कोई इंसान किसी और के काम नहीं आएगा, कोई टाइप का रिजर्वेशन वहाँ नहीं होगा, वहाँ एक ही चीज़ है, और एक सही ईमान और सही अमल के साथ एक इंसान ने ज़िंदगी बिताई है तो वो कामयाब है, और नहीं है तो वो फेल है। नाज़रीन, बहुत खूबसूरत डिस्कशन रिजर्वेशन के हवाले से। आखिर में मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर हम इस पेन को अपना सामाजिक ढांचा मान लें, और बरसा बरस की सदियों की नाइंसाफियों से हम ये जान लें कि कौम यहाँ है, कौम यहाँ है, कौम यहाँ है, कौम यहाँ है, तो 1947 में कहीं कुछ अच्छे लोगों ने ख्वाब देखा कि इस ढांचे को इस तरह से कर दिया जाए सारी कौमें एक बराबरी पे आ जाए। लेकिन आज हमारे अवाम और हमारे सियासतदान और हमारे समाज का वो हिस्सा जिन्हें हसास हिस्सा कहा जाता है, वो महसूस करते हैं कि ये ढांचा उल्टा हो गया है। कहीं ना कहीं जो यहाँ थे वो यहाँ पहुँच गए, जो तकलीफें यहाँ वालों की थी वो अब यहाँ वालों को होने लगी, और ये उल्टा हो गया। आइए हम सब मिलकर वापस कोशिश करें कि हमारा सामाजिक ढांचा यहाँ कहीं आके रुके, जहाँ सबको बराबरी का हक हो, जहाँ सबको बराबरी के मौके हों। कोई एक शख्स सिर्फ इस बुनियाद पर कि वो किसी एक ख़ास कौम से ताल्लुक़ रखता है, ज़्यादा मौके उसको दिए जाएँ और वो अपने समाज को बनाने की कोशिश करे, या किसी एक शख्स के साथ, किसी एक स्टूडेंट के साथ, किसी एक कारोबारी के साथ इसलिए ज़्यादती हो जाए क्योंकि वो ख़ास तबके से ताल्लुक़ नहीं रखता। आइए हम एक ऐसे समाज का सपना देखें, आइए हम एक ऐसे समाज का ख्वाब देखें जहाँ पर किसी रिजर्वेशन की ज़रूरत ही ना हो। हमारा हर हिंदुस्तानी भाई, वो किसी भी कौम से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, इक्तसादी तौर पर और एजुकेशनली और हर तरह से इतना समर्थ हो, इतना ज़्यादा कैपेबल हो कि उसे किसी रिजर्वेशन की ज़रूरत ना हो, सरकारें उसके दरवाज़ों तक जाएँ, सरकारें उनके घरों तक जाएँ और उनसे कहें कि भैया हम तुम्हें रिजर्वेशन देना चाहते हैं, और वो कहे कि ना, मुझे और मेरी औलाद को रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं है, मैं कैपेबल हूँ। आइए ऐसे हिंदुस्तान का ख्वाब देखते हैं। वो वक्त भी देखा है, तारीख़ की आँखों ने, लम्हों ने ख़ता की थी, सदियों ने सज़ा पाई। आइए हम अपने आप को तारीख़ का मुजरिम बनने से बचाएँ। मैं अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। आसिम आज़मी साहब ने अपना कीमती वक्त निकाला, जावेद साहब ने अपना कीमती वक्त निकाला, और जैद खालिद साहब ने हमेशा की तरह हमारा साथ दिया। नाज़रीन, अपना ख्याल रखिएगा, फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।